बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। जिस रोज शहर और मंदिर पर सुल्तान महमूद ने हमला किया, उस रोज बुरहान और हारून ने बंदरगाह पर योरिश कर दी थी। राजपूतों ने साहिल समंदर पर खड़े होकर मुसलमानों का मुकाबला निहायत साबित कदमी से किया और कुछ इस तरह तीरों की बारिश की कि एक दफा तो मुसलमानों के मुंह फिर गए। इसी दौरान हारून ढाल की आड़ में आगे बढ़ा, बुरहान ने भी उनकी तकलीद की। उन दोनों को इस तरह बढ़ते हुए देखकर मुसलमानों को शर्म दामनगीर हुई और उन्होंने भी सिपरों का किला बनाकर आगे बढ़ना शुरू किया। राजपूत अब भी निहायत औंधे और बड़ी फुर्ती से तीर बरसा रहे थे, लेकिन उनके तीर ढालों से टकरा टकरा कर उचट जाते थे। कुछ दूर चलने के बाद हारून ने कहा, राजपूतों की तीरंदाजी उस वक्त तक खत्म न होगी जब तक उन पर भी तीर की बाढ़ न मारी जाए। बुरहान ने कहा, ख्याल तो आपका दुरुस्त है, लेकिन मुश्किल यह है कि राजपूत कुछ इस तेजी से तीर बरसा रहे हैं कि हमें अपनी हिफाजत करनी मुश्किल हो रही है। तीर अफगनी की मोहलत कहां मिल सकती है? हारून, उनकी ये शिद्दत उस वक्त तक है जब तक उन पर जद नहीं पड़ती, और जब उन पर भी जद पड़ने लगे तो जिस तरह इस वक्त हम इन तीरों से बचने की कोशिश कर रहे हैं, इसी तरह वो भी अपनी हिफाजत करने पर मजबूर होंगे। तब हमें थोड़ी देर के लिए ढालों की पनाह छोड़ देनी चाहिए, बुरहान ने कहा। हारून, इससे क्या मतलब है तुम्हारा? बुरहान, जब तक हम ढालों को सामने से न हटाएंगे उस वक्त तक कमाने लेकर तीरंदाजी कैसे कर सकते हैं? क्या तुम्हारा यह मतलब है कि हम जो अगली सफ में जा रहे हैं अपने सामने से ढालें हटा दें? बगैर इसके चारा ही क्या है? माफ करना, तुमने गलत समझा। अगर हम जरा भी ढालें हटाएं तो काफिरों की तरफ से इस शिद्दत से तीर अफगनी हो रही है कि हम में से एक भी जिंदा बाकी ना बचेगा। फिर क्या करना चाहिए हमें? पिछली सफ की तरफ इशारा करो, वो झुककर हमारे दरमियान से तीर निकालकर एकदम बाढ़ मारें, समझ गए? बुरहान ने खुश होकर कहा, निहायत अच्छी तदबीर है। राजपूत बगैर किसी हिफाजत के सामने ही खड़े हैं, तीरों की बाढ़ उनकी सफें उलट देगी। हारून, और जब वो अपनी हिफाजत में मसरूफ हो जाएंगे उस वक्त हम यही ढालें पुश्तों पर डालकर एकदम उन पर तीरों की बारिश कर देंगे। बुरहान, ठीक है। बुरहान ने जरा पीछे हटकर पिछली सफ वाले मुसलमानों से हारून की तदबीर बता दी। फौरन पिछली सफ बढ़कर पहली सफ के ऐन पीछे और पास आ गई। तमाम मुसलमान ढालों की आड़ में झुके झुके चल रहे थे। चूंकि पिछली सफ वाले मुजाहिदीन पहली सफ की आड़ में आ गए, इसलिए कुफार के तीरों से महफूज हो गए। उन्हें ढालों की जरूरत ही ना रही। उन्होंने जल्दी जल्दी ढालें पुश्तों पर लटका ली और शानों पर से कमाने निकालकर हाथों में ले ली। तरकशों में से तीर निकालकर चिल्ले जोड़े और मुसलमानों के पहलुओं में से तीरों का रास्ता करके एक साथ बाढ़ मारी। राजपूतों को ख्वाब में भी यह ख्याल न था कि मुसलमान इस तरह अचानक उन पर तीरों की बाढ़ मारेंगे। वो सीना ताने खड़े तीर बरसा रहे थे, इस बात से बेखबर थे कि मौत उनकी घात में लग गई है। जो ही मुसलमानों के तीर सनसनाते और फिजा को चीरते हुए चले, राजपूतों ने हैरत से देखा। हैरत की वजह यह थी कि मुसलमान की अगली सफें ढालों की आड़ लिए बढ़ी चली आ रही थी। वो इस कदर अपनी हिफाजत में मसरूफ थे कि तीर चला ही ना सकते थे, न उन्होंने तीर चलाए थे। अभी राजपूत हैरान ही हो रहे थे कि तीरों की बाढ़ उनकी पहली सफ पर पड़ी और बहुत से जांबाजों के सरों सीनों में तीर पैवस होकर रह गए। राजपूतों की पहली सफ उलटकर दूसरी पर जा गिरी और इतने में कि दूसरी सफ वाले संभले, दूसरी बाढ़ पड़ी और दूसरी सफ का भी सुथराव हो गया। राजपूत इस अचानक तीरंदाजी से घबरा गए। अब उन्होंने तीरंदाजी छोड़ दी और अपनी हिफाजत करने लगे। ये हालत देखते ही हारून ने अल्लाहु अकबर का नारा लगाया। यह इशारा था इस बात का कि अगली सफ वाले मुसलमान भी तीर बरसाएं। चुनाचे अगली सफ के मुसलमानों ने भी फुर्ती के साथ ढालें पुश्तों पर डाली और कमाने लेकर निहायत तेजी से तीर अफगनी शुरू कर दी। साथ ही झपट कर आगे बढ़ने लगे। राजपूतों की बड़ी तादाद लुकमाए अजल हो गई और जो बाकी रहे वो दौड़ दौड़ कर कश्तियों और जहाजों में सवार हो गए। चूंकि मुसलमान बड़े चले आ रहे थे, इसलिए उन्होंने कश्तियां और जहाज पीछे समंदर में हटा लिए। हारून ने बुरहान से कहा, दोस्त, यही मौका इन पर जरब लगाने का है। अल्लाह ताला ने आज ही के दिन के लिए हमें इनकी कश्तियां दिलवाई थी। दौड़कर जाओ और कश्तियां खींचकर समंदर में ला डालो। बुरहान बगैर कुछ कहे फौरन चल पड़े और हर मुसलमान बढ़कर साहिल पर पहुंच गया। इस तरह मुसलमानों का बंदरगाह पर कब्जा हो गया, लेकिन अभी राजपूत जहाजों और कश्तियों में बैठे तीर बरसा रहे थे। थोड़ी ही देर में बुरहान कश्तियां लेकर आए। अगरचे मुसलमान जहाज रानी या मल्लाही के फन से बिल्कुल ही वाकिफ नहीं थे, क्योंकि वो खुश्की के रहने वाले थे। समंदर का किनारा उनकी कलमरों में न था।
لہٰذا کشتیاں یا جہاز چلانے کا انہیں اتفاق ہی نہ ہوا تھا، مگر برہان کے دستے والے کئی مرتبہ ان مقبوضہ کشتیوں کو چلا چکے تھے، اس لیے انہیں کچھ مہارت ہو گئی تھی۔ چنانچہ بہت سے مسلمان کشتیوں میں سوار ہو گئے اور جو مجاہدین کشتی رانی سے واقف ہو گئے تھے وہ کشتیاں چلانے لگے۔ ایک کشتی میں برہان اور ایک میں ہارون 10 15 غازیان اسلام کو ساتھ لے کر بیٹھ گئے اور یہ کشتیاں دشمنوں کی کشتیوں کی طرف بڑھی۔ مسلمانوں نے اس شدت سے تیر افغنی شروع کی کہ راجپوتوں نے ان سے بچنے کے لیے تیزی سے اپنی کشتیوں کو پیچھے ہٹانا شروع کیا۔ مسلمان بڑھتے رہے اور تیر اندازی کرتے رہے۔ ایک مرتبہ کئی کشتیوں کے راجپوت ایک دم کشتیوں کے کنارے پر پہنچ گئے، جس کی وجہ سے توازن قائم نہ رہ سکا اور 5-6 کشتیاں الٹ گئیں۔ ان کشتیوں کے تمام راجپوت سمندر میں ڈبکیاں لینے اور غوطہ کھانے لگے۔ کچھ راجپوتوں کی کشتیاں انہیں بچانے کے لیے آگے بڑھیں اور انہوں نے رسے سمندر میں پھینک دیے، جن کے ذریعے سے راجپوت تیر کر کشتیوں پر چڑھنے لگے۔ لیکن چونکہ وہ اپنی جانیں بچانے کی کوشش کر رہے تھے، اس لیے احتیاط ملحوظ نہ رکھی اور ڈوبنے والے کشتیوں کے کنارے پکڑنے لگے، اور کشتیوں میں بیٹھنے والے ان کے ہاتھ پکڑنے کے لیے جھک گئے۔ اس سے ان کشتیوں کا بھی توازن قائم نہ رہا اور وہ بھی الٹ گئی۔ ان میں بیٹھے ہوئے راجپوت بھی سمندر میں جا گرے۔ اس طرح بہت سی کشتیاں اور سینکڑوں راجپوت ضائع ہو گئے۔ اس عرصے میں مسلمانوں کی کشتیاں قضائے مبرم کی طرح ان کے سروں پر جا پہنچی۔ جہاز والوں کو اندیشہ ہوا کہ کہیں مسلمان کشتیاں جہازوں سے لگا کر اوپر نہ چڑھ آئیں، اس لیے انہوں نے راہ فرار اختیار کی اور سمندر کے بیچ میں اپنے جہاز دوڑائے۔ جب وہ دور نکل گئے تب مسلمانوں نے اپنی کشتیوں کا رخ شہر کی طرف کر دیا۔ چونکہ راجپوتوں کی اور بھی بہت سی کشتیاں ساحل پر موجود تھی، اس لیے مسلمانوں نے انہیں بھی اپنے تصرف میں لے لیا۔ جب یہ کشتیاں شہر اور مندر کے قریب پہنچی تو انہوں نے اس طرف سے راجپوتوں کو کشتیاں دوڑائے لاتے دیکھا۔ وہ فوراً ان کے مقابلے کے لیے تیار ہو گئے۔ یہی مسلمانوں کی کشتیاں تھیں جو مندر سے کشتیوں میں آنے والے راجپوتوں کو ملی تھی۔ ہم بیان کر رہے ہیں کہ مندر میں سے بھاگنے والے راجپوت جو کشتیوں میں سوار ہو کر فرار ہوئے تھے، مسلمانوں کی کشتیاں دیکھتے ہی گھبرا گئے اور صحیح نگاہوں سے مسلمانوں کو دیکھنے لگے تھے۔ انہیں مسلمانوں پر بڑا غصہ آ رہا تھا کہ انہوں نے خشکی اور تری دونوں ہی طرف سے ان پر یورش کر دی تھی، لیکن ساتھ ہی اس خیال سے خوف بھی معلوم ہو رہا تھا کہ مسلمان ان کی طرح انسان ہی ہیں، یا جیسا کہ مشہور ہے کہ وہ دیو یا جن بھوت ہیں، ان تینوں میں سے کوئی مخلوق ہے۔ انہوں نے بندرگاہ کی طرف دیکھا، وہاں ایک بھی جہاز یا کشتی نظر نہ آئی۔ چونکہ وہ سراسیمگی کی حالت میں بھاگے تھے، اس لیے سمندر میں دور تک انہوں نے نگاہ نہ ڈالی تھی، ورنہ انہیں اپنے جہاز سمندر میں دور تک بھاگتے ہوئے نظر آ جاتے اور وہ شاید سمندر میں کود پڑنے کی غلطی نہ کرتے۔ اب بندرگاہ سے نگاہیں اٹھا کر جو انہوں نے دیکھا تو دور سمندر کے افق میں انہیں جہازوں کے مستول نظر آئے۔ ان کے دل بحر رنج و الم میں ڈوب گئے، حوصلے پست ہو گئے اور ہمتیں جواب دے گئیں۔ وہ خوفزدہ نگاہوں سے کبھی مسلمانوں کو، کبھی بیم و ہراس کی نظروں سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ ہارون، برہان اور ان کے ساتھی اپنی کشتیوں کو ان کی طرف بڑھائے لیے چلے آ رہے تھے۔ چونکہ وہ کشتیاں چلانے کے فن سے ناواقف تھے، اس لیے الٹے سیدھے پتوار چلا رہے تھے، جس سے کبھی تو کشتیاں سیدھی ہو کر راجپوتوں کی کشتیوں کی طرف دوڑنے لگتی تھی اور کبھی ترچھی ہو کر ادھر ادھر جھک جاتی تھی۔ جوں جوں یہ کشتیاں راجپوتوں کے قریب ہوتی جاتی تھی، ان کا خوف و ہراس بڑھتا جاتا تھا اور فرتے روب و دہشت سے روحیں خاکی بدروں میں پھڑ پھڑانے لگتی تھی۔ انسان جوش، غصے، غم اور خوف میں دیوانہ ہو جاتا ہے اور وہ اکثر ایسی حرکتیں کر بیٹھتا ہے جو خود اس کے لیے مضر ہوتی ہیں۔ چنانچہ ان راجپوتوں نے بھی غیر مہذبانہ اور مذاق خیز یہ حرکت کی کہ دور ہی سے مسلمانوں کو گالیاں دینا شروع کر دیں۔ عام مسلمان تو سمجھے بھی نہیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں، لیکن ہارون اور 2-4 دوسرے لوگ ان کی زبان کچھ سمجھنے لگے تھے۔ وہ سن رہے تھے مگر خاموش تھے۔ گالیاں سن کر بھڑکے نہیں، نہ جواب میں دشنام ترازی شروع کی، بلکہ نہایت اطمینان سے کشتیوں میں بیٹھے رہے۔ راجپوت چاہتے تھے کہ کسی طرح کشتیاں واپس لوٹا کر پھر سمندر میں داخل ہو جائیں، لیکن اب اس کا موقع نہیں رہا تھا۔ مسلمانوں کی کشتیاں پانی کو چیرتی ہوئی ان کے نزدیک ہوتی جاتی تھی اور ان کی باروب اور پرہول صورتیں ان سے قریب تر ہوتی جا رہی تھی۔ مسلمانوں کو دیکھ دیکھ کر راجپوت اس طرح خوفزدہ ہوتے جاتے تھے جس طرح بندر شیروں کو دیکھ کر خائف ہو جاتے ہیں۔ آخر مسلمانوں کی کشتیاں راجپوتوں کی کشتیوں کے اس قدر پاس آ گئیں کہ مسلمان زکند لگا لگا کر ان کی کشتیوں میں کود گئے اور تلواریں کھینچ کھینچ کر خوفزدہ راجپوتوں پر جا پڑے۔ راجپوتوں نے بھی کھانڈے اٹھا لیے اور اپنی حفاظت کے لیے مسلمانوں کا مقابلہ کرنے لگے۔ ہندوؤں اور مسلمانوں کی بہت سی کشتیاں تھیں جو دور تک پھیلی ہوئی تھی۔ ہندوؤں کی تو یہ جرت نہ ہوئی کہ وہ مسلمانوں کی کشتیوں میں کود جاتے، البتہ مسلمان ان کی کشتیوں میں کود آئے تھے اور ان سے جنگ کر رہے تھے۔ راجپوت بھی جوش و غیرت میں آ کر بھڑ گئے تھے۔ اس وقت سمندر میں جنگ ہونے لگی تھی۔ جب کسی کا سر کٹتا تھا تو اچھل کر سمندر میں جا گرتا تھا اور تھوڑی دور تک سمندر کے نیلگوں پانی کو سرخ رنگ میں رنگ دیتا تھا۔
کبھی کبھی ہاتھ بھی کٹ کر سمندر میں جا پڑتے تھے، اور اکثر ایسا بھی ہوتا تھا کہ کوئی راجپوت اپنی جان بچانے کے لیے کشتی کے کنارے سے جا لگتا تھا اور کوئی مسلمان اسے کاٹ کر سمندر میں پھینک دیتا تھا۔ اس طرح کشتیوں کے قریب کا پانی سرخ ہو جاتا تھا۔ راجپوتوں نے چلانا شروع کر دیا تھا، ان کی پرشور آواز سے سمندر گونجنے لگا تھا۔ مسلمان خاموش تھے، لیکن ان کی تلواریں شور و شر کرتی دشمنوں کی کاٹ چھانٹ کر رہی تھی۔ ہر کشتی کے مسلمان یہ چاہتے تھے کہ دوسری کشتی والوں سے پہلے راجپوتوں کو کاٹ کر صاف کر دیں، اس لیے مسلمان بڑی جان کاہی، بڑی جیداری سے جنگ کرنے لگے تھے۔ ادھر مسلمان اس فکر میں تھے کہ جس طرح بھی ممکن ہو جلد سے جلد انہیں ٹھکانے لگا کر مندر پر چڑھ جائیں، اس لیے نہایت جوش و خروش سے بڑی گھمسان کی جنگ ہو رہی تھی۔ راجپوت مسلمانوں کو قتل کر رہے تھے اور مسلمان راجپوتوں کو کاٹ رہے تھے۔ یہ عجیب بات تھی کہ کشتیوں میں بہت کم لوگ مر مر کر گر رہے تھے، زیادہ تر سمندر میں لڑک رہے تھے، پھر بھی تمام وہ کشتیاں جن میں راجپوت موجود تھے خون سے رنگتی چلی جا رہی تھی۔ جو راجپوت زخمی ہو جاتے تھے اور زخموں کی شدت کی وجہ سے ان کے جسموں میں آگ سی لگ اٹھی تھی، وہ ٹھنڈک پہنچانے کے لیے سمندر میں کود جاتے تھے، بغیر اس امر کا خیال کیے ہوئے کہ سمندر کے پانی میں غرق ہو کر رہ جائیں گے۔ رفتہ رفتہ ان کی تعداد کم ہوتی چلی جا رہی تھی۔ مسلمانوں کی تلواروں نے انہیں کھیتی کی طرح کاٹ کاٹ کر بچھانا شروع کر دیا تھا۔ اگرچہ راجپوتوں کی تعداد اب بھی مسلمانوں سے کہیں زیادہ تھی، اور اگر وہ ہوش و خرد اور جوش و جرت سے کام لیتے تو ممکن تھا کہ مسلمانوں کو مار بھگاتے، لیکن ان پر مسلمانوں کا کچھ ایسا روب اور کچھ ایسی دہشت طاری ہو گئی تھی کہ اس کے حوصلے پست ہو گئے تھے اور جرت کوچ کر گئی تھی۔ وہ صرف مدافعت کر رہے تھے، مسلمانوں کے ہولناک حملوں سے بچنے کی کوشش میں مصروف تھے، جارحانہ حملے بالکل نہ کر رہے تھے، اور مسلمان بڑھ بڑھ کر وار کر رہے تھے۔ ان کی تلواریں نہایت پھرتی سے اٹھ رہی تھی اور بڑی تیزی سے کھانڈوں کے ٹکڑے اڑا رہی تھی، ڈھالوں کو پھاڑ رہی تھی اور راجپوتوں کے سر و تن کے فیصلے کر رہی تھی۔ راجپوت بھی مر رہے تھے، مگر آسانی کے ساتھ نہیں، زخم کھاتے تھے، ادھر ادھر کشتیوں میں دوڑ لگاتے تھے، اور جب شدید زخمی ہو جاتے تھے تو سمندر میں کود پڑتے تھے۔ مگر جب راجپوتوں نے دیکھا کہ مسلمانوں نے ان سب کے مار ڈالنے کا قصد ہی کر لیا ہے اور ان کی بے پناہ تلواریں ان میں سے ایک کو بھی زندہ نہ چھوڑیں گی، تو وہ گھبرا گئے اور بغیر کسی پس و پیش کے کشتیوں سے کود کود کر سمندر میں جا پڑے۔ اس طرح ان کے وجود سے تمام کشتیاں خالی ہو گئیں اور وہ سب نہنگے اجل کے منہ میں جا پڑے۔ مسلمانوں کو اس نظارے سے بڑی عبرت حاصل ہوئی۔ وہ دیکھ رہے تھے کہ جب کوئی راجپوت سمندر میں چھلانگ لگاتا ہے تو وہ 3 مرتبہ ڈبکیاں کھاتا، سر ابھار کر حسرت بھری نگاہوں سے اپنے ارد گرد دیکھتا اور پانی کی تہ میں اتر جاتا۔ یہ نظارہ بڑا تکلیف دہ تھا۔ ہارون نے اس نظارے سے متاثر ہو کر کہا، کاش یہ لوگ امان مانگ لیتے، پھر انہیں قید کر لیا جاتا اور ان کی جانیں بچ جاتی۔ لیکن غیور راجپوتوں میں سے کسی ایک نے بھی امان نہ مانگی، اور وہ یا تو تلواروں کی بھینٹ چڑھ گئے یا سمندر کی نظر ہو گئے۔ جب ان کا وجود ہی مٹ گیا تب مسلمانوں نے اللہ اکبر کا پرزور نعرہ لگایا۔ آج پہلی مرتبہ سمندر کے اس حصے نے خالق برتر، واحد مطلق اور خدائے برحق کا نام اس کی عظمت و جلال کی صفت کے ساتھ سنا۔ اب مسلمانوں نے کشتیاں مندر کی فصیل کی طرف بڑھا دی، اور چونکہ اب کوئی ان کی مزاحمت کرنے کے لیے باقی نہ رہا، اس لیے وہ بلا کسی دقت اور رکاوٹ کے فصیل تک پہنچ گئے۔ مندر کی پشت کی جانب سمندر کی طرف بڑی لمبی اور چوڑی سیڑھیاں بنی ہوئی تھی۔ انہی سیڑھیوں پر کھڑے ہو کر یا بیٹھ کر سومناتھ مندر کے پنڈے یا پجاری روزانہ غسل کیا کرتے تھے۔ یہ سیڑھیاں سمندر کے اندر بنتی چلی گئی تھی۔ مسلمانوں نے اپنی کشتیاں ان سیڑھیوں کے کنارے کنارے دور تک پھیلا دی اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے پڑھتے کشتیوں سے اتر کر سیڑھیوں پر چڑھنے لگے۔ ان کا خیال تھا کہ شاید مندر میں ابھی تک جنگ ہو رہی ہے اور اس طرف سے راجپوت ان کے داخلے میں کچھ مزاحمت کریں، اس لیے وہ شمشیر بکف ہو کر چل رہے تھے۔ لیکن جب وہ سیڑھیاں عبور کر کے مندر کے اندر داخل ہوئے تو انہوں نے وہاں سراسیمگی اور ابتری پھیلی ہوئی دیکھی۔ مسلمانوں کے رسالے مندر کے تمام صحن میں بکھرے پڑے تھے۔ مسلمانوں نے ایک طرف سلطان محمود کو کھڑے دیکھا، ان کے پاس گرو پجاریوں کا ہجوم تھا، یہ سب بھی اسی طرف روانہ ہو گئے۔ جب ہارون اور برہان سلطان محمود کے پاس پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ سدھا پنڈت ذات ہمایوں کے گرد کھڑے تھے۔ ہارون کو دیکھتے ہی سلطان محمود نے خوش ہو کر کہا، اوہ تم بھی آ گئے ہارون، کیا تم نے بندرگاہ فتح کر لی؟ ہارون نے سر نیاز جھکا کر کہا، جی ہاں، اقبال سلطانی سے بندرگاہ فتح ہو گئی، اس وقت خشکی اور سمندر پر جہاں پناہ کا قبضہ ہو گیا ہے۔ سلطان نے مسرت بھرے لہجے میں کہا، یہ اللہ تعالیٰ کا انعام و احسان ہے، سب سے بڑی خوشخبری یہ ہے کہ ہارون چندر موہنی بھی مل گئی۔ یہ سن کر ہارون کا چہرہ جوش مسرت سے تمتما اٹھا۔ انہوں نے کہا، اللہ تعالیٰ کا ہزار ہزار شکر ہے کہ اللہ حضرت کی محنت ٹھکانے لگی۔ ہاں، اس کا احسان ہے۔ تم نے یہ چھوٹا مندر دیکھا ہے ہارون؟ سلطان محمود نے اس مندر کی طرف اشارہ کیا جس میں ایک سیاہ بت معلق قائم تھا۔ ہارون، نہیں عالم پناہ، میں نے نہیں دیکھا۔ سلطان محمود،
बेशक ना देखा होगा। इसमें हैरतनाक बात यह है कि बुत किसी चीज पर कायम नहीं है। ये पंडित कहते हैं कि ये बुत सदियों से इसी तरह कायम है और इसी तरह कायम रहना इस बुत का मौजज़ा है। आओ मैं दिखाऊं। ये कहते ही सुल्तान महमूद मंदिर की तरफ घूम गए। हारून और बुरहान दोनों उनके पीछे चले। सुल्तानी रिसाले के कुछ सवार भी साथ हो लिए और कुछ पंडित भी चले। हारून ने मंदिर में दाखिल होकर यह हैरत अंगेज नजारा देखा कि एक स्याह बुत बगैर किसी सहारे के मंदिर के ऐन बीच में कायम है। मंदिर के अंदर दीवारों पर स्याह रंग फिरा हुआ था, छत भी स्याह थी। हारून और बुरहान दोनों ने हैरानकुन निगाहों से बुत को देखा, दीवारों को देखा, छत और फर्श को देखा। किसी तरफ भी कोई ऐसी बात ना थी जिससे जाहिर होता कि बुत को कोई चीज सहारा दिए हुए है। सुल्तान महमूद ने उन दोनों की तरफ देखते हुए कहा, देखा तुमने हारून? हारून, जी देखा पीरो मुर्शद। ताज्जुब अंगेज बात है या नहीं? हारून, बेशक अकल हैरान है। समझ में नहीं आता ये क्या मामला है, किस चीज पर बुत कायम है? सुल्तान महमूद, हम भी देर से गौर खोज कर रहे हैं लेकिन किसी बात पर राय नहीं जमती। अगर धर्मपाल होते तो ये मुअम्मा हल हो जाता। हारून, बहुत मुमकिन था वो इसकी असलियत जाहिर कर देते, लेकिन वो मुकीद है। सुल्तान महमूद, अभी तक कैद ही हैं? हारून, शायद ये पता नहीं चला कि वो किस जगह कैद हैं। सुल्तान महमूद, बात यह है कि अभी तक घड़ी भर इत्मीनान से बैठना नसीब नहीं हुआ, इसलिए उनकी तलाश और तजस्सुस नहीं की जा सकी। इंशाल्लाह अब सुराग लगा लिया जाएगा। हारून, महाराजा का क्या हशर हुआ? सुल्तान मुअज्जम, मालूम हुआ है वो जंग में मारा गया है। अफसोस ये है कि उसने अज खुद या किसी के बहकाने सिखाने में आकर मुसालहत से इनकार कर दिया, वरना सोमनाथ का ये हशर होता ना महाराजा मारा जाता। लेकिन अल्लाह ताला को यही मंजूर था जो हुआ। हारून, इन्होंने अपने लश्कर की कसरत पर गरूर किया और गरूर अल्लाह ताला को मुतलिक भी पसंद नहीं है, इसलिए इबरतनाक अंजाम हुआ। सुल्तान महमूद, किबरियाई खुदा की चादर है, जो तकब्बुर और गरूर करता है उससे अल्लाह ताला नाखुश हो जाता है, और जिससे अल्लाह ताला नाखुश हो जाता है उसका अंजाम ऐसा ही होलनाक हुआ करता है। लेकिन हम क्या जिक्र ले बैठे, तज़किरा था इस मौलिक बुत का। हारून, बेशक जहां पना, हम बातों में कहीं के कहीं निकल गए। ठहरिए मैं इम्तिहान कर लूं कि कोई तार या और चीज ऐसी तो नहीं है जिस पर यह बुत लटक रहा हो। सुल्तान महमूद, हाँ देखो। हारून बढ़कर बुत के करीब जा खड़े हुए और तलवार मयान से निकालकर उन्होंने बुत की चारों तरफ ऊपर नीचे चलाई, मगर कोई चीज भी तलवार से मस न हुई। शायद अभी तक हारून को यह ख्याल था कि बुत किसी ऐसी स्याह तार से लटक रहा है जो हर तरफ से रंग और रोगन होने की वजह से नजर नहीं आता है। लेकिन जब उन्होंने तलवार चलाकर ये इत्मीनान कर लिया कि बुत ना किसी चीज पर कायम है, ना किसी शय से बंधा हुआ लटक रहा है, तो उन्हें कमाल हैरत हुई। ऐसी हैरत कि उनका मुंह खुला और आंखें फैली रह गई। सुल्तान महमूद उनकी हालत तहय्युर देखकर मुस्कुराए और फरमाया, कहो इम्तिहान कर लिया तुमने? हारून, जी हाँ इम्तिहान कर लिया, सख्त इस्तेजाब है। सुल्तान महमूद, अब तुम इन हिंदुओं के अकीदे के मुतालिक क्या कहते हो कि ये बुत अपने मुआजिजे की वजह से मुअल्लिक है? हारून, मैं इस बात को नहीं मानता। सुल्तान महमूद, क्या इस्तदलाल है तुम्हारे पास इसका? हारून, सबसे पहले बात तो यही है कि अगर इस बुत में मोर्जा दिखाने की ताकत होती तो मेरे तलवार चलाने से नाखुश होकर मुझे कोई सजा देता। सुल्तान महमूद, ठीक कहा तुमने, मगर इसके मौलिक लटकने का राज? हारून, अभी ला यनहल है। मेरे ख्याल में आम पंडितों को तो नहीं, अलबत्ता खास खास पुजारियों को जो उम्र रसीदा है इसका राज मालूम होगा। सुल्तान महमूद, तब इनसे दरियाफ्त करो। हारून, वो हरगिज भी आसानी से राज को ना बताएंगे। सुल्तान महमूद, फिर क्या तरीका इख्तियार किया जाए? हारून, जलाले माब इस मंदिर के तमाम पुजारियों की गिरफ्तारी का हुक्म दे दें। सुल्तान महमूद, हारून, बुरहान और सब लोग मंदिर से बाहर निकल आए। सुल्तान महमूद ने पंडितों से मुखातिब होकर कहा, इस मंदिर के तमाम पुजारी एक तरफ आ जाएं। सब पुजारी एक तरफ चले। तकरीबन 60-70 पुजारी थे। सुल्तान महमूद ने पूछा, कोई और तो बाकी नहीं रह गया? एक बुढ़े पुजारी ने कहा, जी नहीं। सुल्तान महमूद ने सिपाहियों से मुखातिब होकर कहा, इन सब को गिरफ्तार कर लो। सिपाही पुजारियों की तरफ बढ़े। पंडित खौफो हिरास से कांपने लगे। सिपाहियों ने उन्हें हिरासत में ले लिया। हारून ने एक पुजारी से पूछा, जो कुछ कहना चाह रहा था, क्या तुम कुछ कहना चाहते हो? पुजारी ने सहमी हुई पस्त आवाज में कहा, जी हाँ। हारून, तुम मेरे पीछे चले आओ। सिपाहियों ने उसे छोड़ दिया और वो हारून के पीछे पीछे चलकर मंदिर के दरवाजे पर पहुंचा। हारून ने कहा, कहो क्या कहना चाहते हो? पुजारी, हमने सुना था कि मुसलमान और सुल्तान महमूद मजहबी रहनुमाओं को कोई आजार नहीं पहुंचाते। हारून, तुमने सच सुना था। इस वक्त जो तुम लोगों पर यह सख्ती की गई है वो इसलिए कि तुम्हारा वो बुत जिसके तुम पुजारी हो और जो मौलिक ठहरा हुआ है तुम्हें अपने मोजे से बचाए। सुल्तान महमूद उसके मोजे का इम्तिहान लेना चाहते हैं। पुजारी, शायद हुजूर ने यह नहीं समझा कि यह देवता क्यों और कैसे इस तरह कायम है। हारून,
सुल्तान महमूद यही मालूम करना चाहते हैं। पुजारी, अगर मैं ये राज बता दूं हारून, तो तुम इसी वक्त छोड़ दिए जाओगे और मुमकिन है तुम्हें कुछ इनाम भी मिल जाए। पुजारी, और मेरे बालक को और बीवी हारून, उन्हें भी अमान दे दी जाएगी। पुजारी, आप इसके जिम्मेदार हैं? हारून, हाँ मैं जिम्मेदार हूं, मैं तुमसे वादा करता हूं। अच्छा तो सुने, ये बुत खालिस लोहे का है। ये तो इसकी बनावट से ही मालूम होता है। इस मंदिर की चारों दीवारों और छत और फर्श पर संगे मखनातीस की चादरें इस हिकमत से लगाई गई हैं कि हर तरफ से इसकी कशिश बराबर पड़ती है और मखनातीसी पत्थरों की ये कशिश लोहे के बुत को संभाले हुए है। हारून का इस्तेजाब फौरन ही दूर हो गया। ये बात उनकी समझ में भी आ गई। वो सुल्तान के पास आए और उनसे ये बातें बयान कर दी। सुल्तान महमूद ने कहा, अगर ऐसा है तो किसी तरफ की दीवार गिराने से बुत गिर जाएगा। हारून, यकीनन इसका इम्तिहान कर लिया जाए। सुल्तान महमूद, जरूर इम्तिहान करो। हारून ने चंद सिपाहियों को मंदिर की शर्की दीवार गिराने का हुक्म दिया। अगरचे ये बात हिंदुओं को सख्त नागवार गुजरी थी, लेकिन वो महकूम हो चुके थे। कज़ा और कदर ने उन्हें गुलाम बना दिया था और गुलामों का कोई मजहब बाकी नहीं रहा करता, इसलिए वो खामोश रह गए और सिपाहियों ने चश्मे जदन में दीवार खोद कर गिरा दी। दीवार के गिरते ही बुत भी औंधा होकर गिरा। मुसलमानों ने खुश होकर अल्लाह अकबर का नारा लगाया। जो हिंदू इस हिकमत से खबरदार नहीं थे वो भी बुत को इस तरह गिरते देखकर हैरान रह गए। सुल्तान महमूद ने कहा, किस कदर चालाक है ये हिंदू। पुजारियों ने अपनी दुकान चलाने के लिए कैसा जाल फैला रखा था। आम हिंदू इस बुत से किस कदर अकीदत रखते होंगे। हारून, हम लोग ही जब हैरान रह गए थे तो इन अकीदत कैश हिंदुओं का क्या जिक्र है। ये तो इसे देवता नहीं बल्कि खुदा मानते होंगे। सुल्तान महमूद, यकीनन, लेकिन मेरे ख्याल में ये राज मुनकशिफ होने पर भी हिंदुओं की अकीदत में कोई फर्क न आएगा। हारून, वो मजबूर हैं, उन्हें देवी देवताओं के नाम से इस कदर डरा दिया जाता है कि वो उनकी ना तजलील गवारा करते हैं और ना अपने अकीदे से हट सकते हैं। आलम पन्हा, मैंने पुजारी की रिहाई का वादा कर लिया है जिसने ये राज बताया था। सुल्तान महमूद, सिर्फ उसी को नहीं बल्कि तमाम पुजारियों को रिहा करा दो, ये मजहबी रहनुमा है। हारून, मगर मैंने उससे इनाम का भी वादा किया है। सुल्तान महमूद, उसे इनाम दे दिया जाएगा। आओ चलो अब सोमनाथ के बुत देखें। हारून, चलिए। अब ये सोमनाथ के बुत की तरफ रवाना हुए। जब सुल्तान महमूद सोमनाथ के मंदिर के दरवाजे पर आए तो तमाम पंडित वहां मौजूद थे। वो सर झुकाए पैकरे रंजो हसरत बने खड़े थे। अल्तो नताश और अमीर अली खुशावंद भी वहीं थे। सुल्तान महमूद को देखते ही पंडित रकू की शान से झुक गए और उन्होंने दोनों हाथ ऊपर उठा दिए। उनके यहाँ महाराज और हेराज की ताजीम का यही तरीका था। सुल्तान महमूद उनके दरमियान में से होकर मंदिर की सीढ़ियों पर चढ़े और फाटक पर जाकर रुके। जाते हमायूं के ऐन पीछे अल्तो नताश, अमीर अली खुशावंद, हारून, बुरहान और चंद दूसरे वफादार और जानिसार अफसरान फौज थे। उन फौजी सरदारों के पीछे पंडितों का लश्कर था। अगर मुसलमानों ने सोमनाथ को फतह न कर लिया होता और पंडितों की हालत गुलामाना ना हो गई होती तो नामुमकिन था कि कोई मुसलमान किसी हालत में भी मंदिर के अंदर दाखिल हो सकता। गरज मुसलमान मंदिर की इमारत में दाखिल हुए और जब उन्होंने उसके इन आलीशान कमरों को देखा जो दर्जा बदर्जा थे और उनकी दीवारों में जवाहिर और अलमास को जड़े हुए देखा तो मुताज्जब हुए। हम बयान कर रहे हैं कि इस मंदिर के अंदर बाहर की रोशनी न आती थी। अगरचे कमरे निहायत कुशादा, ऊंचे और आलीशान थे, लेकिन उनके दरवाजों के सामने दीवारों के घूंघट इस तरह कायम किए गए थे कि बाहर की रोशनी का अक्स तक न आता था। उन कमरों में 56 सतून मुरस्सा जवाहरात के लगे हुए थे। सैकड़ों कंदीलें छतों में आवेजा थी और उनमें भी जवाहरात और अलमास जड़े हुए थे। दरो दीवार में जवाहरात नस्ब थे और उन अलमास और जवाहरात की जू से उन कमरों में रात में भी दिन की सी रोशनी फैली रहती थी। सुल्तान महमूद और दूसरे मुसलमान उन कमरों की दीवारों, कंदीलों और मुरस्सबा जवाहिर सतूनों को देखते हुए बढ़े। एक वसी कमरे में उन्हें हसीनो जमील दासियां दिल फरेब लिबास में मलबूस, सोने और जवाहरात के जेवरात पहने परी पहकर बनी खड़ी हुई मिली। चूंकि वो खौफजदा थी इसलिए उनके प्यारे चेहरों और हसीन आंखों से खौफो हिरास टपक रहे थे। सुल्तान महमूद ने हैरत से उन्हें देखकर पूछा, ये लड़कियां कौन हैं और यहाँ क्यों आई हैं? महापुजारी ने आगे बढ़कर कहा, जगदाता, ये लड़कियां मंदिर की दासियां हैं। सुल्तान महमूद समझे नहीं। उन्होंने पूछा, दासियां कौन होती हैं? महापुजारी ने बताया कि ये नाचने गाने वाली मुकद्दस लड़कियां हैं जो महादेव के गुस्ल और पूजा के औकात में नाचती और गाती हैं। सुल्तान महमूद ने मुस्कुराकर कहा, तुम लोगों ने हज़्ज़े नफ्स के लिए इन खिलौनों को रख छोड़ा है, मगर आज से ये सब लड़कियां आजाद हैं। अब सुल्तान महमूद बढ़कर उस कमरे में पहुंचे जिसमें सोने की वो मोटी जंजीर लटक रही थी जिसका वजन 200 मन था और जिसमें बेशुमार घंटे और घड़ियाल नस्ब थे। सुल्तान महमूद ने उन्हें देखा और जब उनकी नजर छत पर पड़ी तो देखा कि तमाम कमरे में बारीक सोने की जंजीरों का जाल बिछा हुआ था और उनमें सोने की छोटी छोटी घंटियां लटक रही थी।
सुल्तान महमूद ने दरियाफ्त किया, ये घंटियां, घंटे और घड़ियाल किस वक्त बजाए जाते हैं? महापुजारी ने कहा, महादेव सोमनाथ जी की पूजा और गुस्ल के वक्त। सुल्तान महमूद, दूसरे औकात में तो नहीं बजाए जाते होंगे? महापुजारी, बिल्कुल नहीं। सुल्तान महमूद, इनकी आवाज तो बहुत पुरशोर होती होगी। महापुजारी, जी हां। सुल्तान महमूद, अच्छा इन्हें बचाओ, हम भी सुने। महापुजारी ने कोई ऐतराज ना किया। उसने पंडितों को इशारा किया और तकरीबन 200 पंडितों ने आकर जंजीर को अपनी पूरी ताकत से खींचना शुरू किया। जंजीर के खींचते ही घंटियां, घंटे और घड़ियाल ऐसी पुरशोर आवाज से बजे कि सुल्तान महमूद और दूसरे मुसलमानों ने फौरन अपने कानों में उंगलियां डाल ली और इशारे से जंजीर खींचने को मना कर दिया। पंडित हट गए। सुल्तान महमूद ने कहा, किस कदर शोरदार आवाज गूंजती है, लेकिन तुम तो कहते थे कि घंटे और घड़ियाल सोमनाथ के गुस्ल और पूजा के वक्त ही बजाए जाते हैं, इस वक्त कैसे बजा दिए तुमने? महापुजारी, हजूर के हुक्म की तामील में इस वक्त बजाए गए। सुल्तान महमूद, मजहब के सामने किसी के हुक्म की तामील कोई वक़्त नहीं रखती, और ये अगर सच है तो सोमनाथ से ज्यादा तुमने मेरा एहतराम किया है, और इससे तुम्हें यह समझ लेना चाहिए कि सोमनाथ एक पत्थर का बुत है जो कोई असल हकीकत नहीं रखता। अगर वो पूजे जाने के काबिल होता, अगर कोई कुव्वत और ताकत उसमें होती, अगर वो नफा नुकसान पहुंचा सकता तो हम मुसलमानों को फनाह कर देता। तुमने जो खिलाफे वक्त घंटे बचाए, तुम पर अपने कहर नाजिल करता, लेकिन वो तो पत्थर की एक तस्वीर है। जिस जगह उसे रख दिया है रखा रहेगा, जहां डालोगे पड़ा रहेगा, उसकी परस्तिश से क्या फायदा है? महापुजारी, हम भी जानते हैं अंदाता कि ये बुत है, लेकिन इसकी सूरत महादेव जी की सूरत के मुशाबे है। हम इसे महादेव समझकर इसकी पूजा करते हैं। सुल्तान महमूद, ये और भी गलती है। एक फर्जी तस्वीर बनाना और उसे पूजना जी फहम इंसान का काम नहीं। महापुजारी खामोश हो गया। सुल्तान महमूद ने कहा, मुसलमान अपनी मस्जिदों में 5 वक्त आजान कहते हैं। अगर कोई खिलाफे वक्त आजान देने के लिए उनसे कहे या उन्हें मजबूर करे तो वो हरगिज आजान ना देंगे, ख्वाह मार ही क्यों ना डाले जाएं। मजहब वो है जिसकी बुनियादें मुस्तहकम और मुस्तकिल हो। तुमने अपने मजहब को खुद मजहब का खेज बना रखा है। ये कहते ही सुल्तान महमूद आगे बढ़े और अब उस चबूतरे के सामने जा खड़े हुए जिस पर महादेव जी का बुत था। सुल्तान महमूद ने उस बुत को देखा। दासियां, पंडित और मुसलमान सब मौद्दब खड़े थे। सुल्तान महमूद ने कहा, यह वो बुत है जिसकी इज्जत और अजमत हिंदुस्तान भर के हिंदुओं के दिलों में है, जिसे बचाने के लिए बड़े बड़े राजा महाराजा बड़े बड़े लाओ लश्कर के साथ आए और जी तोड़कर खूब लड़े, लेकिन ना वो और ना उनका खुदा। सुल्तान महमूद ने सोमनाथ के बुत की तरफ इशारा किया। उनकी कुछ भी मदद कर सका। मैं आज इस बाअज़मत और जलाल बुत का खात्मा किए डालता हूं। मेरा गुरज लाओ। ये सुनकर महापुजारी कांप गया, और जब उसने पंडितों और दासियों को सुल्तान की गुफ्तगू का मतलब समझाया तो सब लरज उठे। महापुजारी ने आगे बढ़कर सुल्तान के पांव पकड़ ली और बोला, अंदाता, ये जोर ना तोड़िएगा, इससे हिंदुस्तान भर के हिंदुओं के दिल टूट जाएंगे, हिंदू जाति को बड़ा सदमा पहुंचेगा। सुल्तान महमूद, नहीं महापुजारी, इससे उन्हें मालूम हो जाएगा कि वो पत्थर के एक बेअसल बुत की परस्तिश करते रहे थे। इसकी जिसमें अजमत और जलाल का नाम बिना था, वो धोखे में पड़े हुए थे। उनकी आंखें खुल जाएंगी, उनके दिलों पर जो इस बुत का रोब छाया हुआ है वो दूर हो जाएगा, और फिर वो किसी बुत की भी परस्तिश ना किया करेंगे। महापुजारी, लेकिन अंदाता को शायद ये बात मालूम नहीं कि हिंदुस्तान के हिंदू बुतों, दरियाओं, दरख्तों, जानवरों, रेंगने वाले कीड़ों, सूरज, सितारों और दूसरी चीजों को पूजते हैं। सुल्तान महमूद, मुझे मालूम है और उनकी अक्लो समझ पर सख्त अफसोस होता है। मेरे ख्याल में तो हिंदू डरपोक और वहाम परस्त कौम है। जिससे डरने लगती है उसी को माबूद समझकर उसकी परस्ती शुरू कर देती है। दरअसल मैं तो ये समझा हूं कि हिंदू सच्चे मजहब और हकीकी माबूद की तलाश में भटक रहे हैं, इसलिए वो हर उस चीज की पूजा शुरू कर देते हैं जो उन्हें जरर पहुंचा सकती है। उनसे कह दो कि उनके दिलों को तस्कीन इस्लाम के दामन में पनाह लेने से मिल सकती है। मुसलमानों का खुदा हर वक्त और हर जगह मौजूद रहता है। वो वाहिद है, जबरदस्त वक़्त वाला है, बड़ा मेहरबान और निहायत कहार है। जो उसकी तरफ झुकता है उस पर मेहरबानी फरमाता है, जो उससे रू गर्दान होता है उस पर अपना कहर नाजिल फरमाता है, जिंदा को मुर्दा और मुर्दा को जिंदा फरमाता है। उसका नूर ऐसा लतीफ है कि इंसानी आंख देखने की ताब नहीं ला सकती। सब उसी की परस्तिश करें, उसी के सामने झुकें, वो उन्हें नवाजेगा और उन्हें एक जबरदस्त कौम बना देगा। उस वक्त अल्तोनताश ने गुरज सुल्तान महमूद के सामने पेश किया। सुल्तान महमूद गुरज लेकर चबूतरे पर चढ़ गए और बुलंद आवाज से बोले, हिंदुओं, मैं तुम्हारे इस माबूद के टुकड़े करता हूं। तुम इससे कहो कि अगर इसमें कोई कुव्वत है तो मुझे यहां से हटा दे या मेरा खात्मा कर डाले। पंडित इंतहाई रंजो खौफ भरी निगाहों से सुल्तान महमूद को देख रहे थे। महापुजारी ने फिर सुल्तान महमूद के कदम चूमे और दस बस्ता होकर कहा, ऐ इन दाताओं के अंदाता,
हमारे माबूद तोड़कर हमारे दिलों को सदमा न पहुंचाइए। हमने सुना कि आप इस मंदिर की दौलत का हाल सुनकर हमलावर हुए हैं। हम सारी दौलत आपके हवाले किए देते हैं और इस महादेव की मूर्ति का अंदाजा करा लीजिए, ये सैकड़ों मन वजनी है। इतना ही सोना हम देंगे, लेकिन इसे न तोड़िए। सुल्तान महमूद ने भरम होकर कहा, महापुजारी, तुमने गलत सुना। मैं दौलत के लालच में हमलावर नहीं हुआ हूँ। मेरे हमला करने की वजह तुम्हारे महाराजा को मालूम थी। मैंने कासिद भेजकर उन्हें मुतनब्बे कर दिया था, लेकिन उन्होंने मेरी अर्ज़े दाश्त पर कुछ तवज्जो न की। मैं दौलत नहीं चाहता था, तुम मुझे एक कोड़ी भी ना दो, लेकिन बुत परस्ती से तौबा कर लो, मैं अभी वापस चला जाऊंगा। महापुजारी, लेकिन हजूर, जिस चीज को हमारे बाप दादा पूछते चले आए हैं, हम उसे कैसे छोड़ दें? सुल्तान महमूद, तब तुम अपने माबूद का हशर अपनी आंखों से देखो और इबरत हासिल करो। यह कहते ही सुल्तान महमूद ने गुर्ज उठाया। तमाम पंडित और सारी दासियां सुल्तान महमूद के कदमों में आ गिरे और रो रो कर कहने लगे, महाराज, ओ हिराज, हम पर रहम कीजिए, हमारे महबूद को ना तोड़िए। हम इसके इवज जिस कदर जरो जवाहरात हमसे तलब किए जाएंगे देंगे। सुल्तान महमूद ने जोश में आकर कहा, क्या तुम मुझे बुत फरोश मशहूर करना चाहते हो? हाशा, मैं बुत फरोश नहीं हूँ, किसी कीमत पर भी इस बुत को ना बेचूंगा। मैं बुत शिकन हूँ और बुत शिकन ही के नाम से मशहूर होना चाहता हूँ। महापुजारी ने फिर कहा, जर्रा नवाज, मैं इस बुत को जवाहरात से तोल दूंगा। आखिर कहिए तो आप इसके इवज कितनी दौलत लेना चाहते हैं? सुल्तान महमूद, अगर तुम इस मंदिर की तमाम इमारतों को भी सोने चांदी से भर दो या इतना सोना जवाहरात मुझे दे दो कि मैं उन्हें उठाकर गजनी ना ले जा सकूं, मैं तब भी इसे तुम्हारे हाथों में फरोख्त ना करूंगा। जरूर इस बुत को तोड़ डालूंगा। तुमने इसे खुदा का हम असर बना रखा है। मुसलमान इस कुफ्र और जलालत को बर्दाश्त नहीं कर सकता। मैं मुसलमान हूँ, सच्चा और पक्का मुसलमान। दौलत का लालच मेरे एतकाद और मेरे कदमों को नहीं डगमगा सकता। ये कहते ही सुल्तान महमूद ने अल्लाहू अकबर का नारा लगाया और गुर्ज उठाकर पूरी ताकत से सोमनाथ के सर पर हमला किया। सुल्तानी जरब से पत्थर का मजबूत बुत खुल गया। चूंकि वो अंदर से खोखला था, इसलिए उसके टुकड़े टुकड़े हो गए। जो ही उसका पेट फटा, उसमें से बेशबहा हीरे, मोती, पखराज, जमरुद लाल और संगे यमानी के इतने बड़े बड़े टुकड़े बरामद हुए कि उनकी चमक धमक से तमाम कमरों में ऐसी तेज रोशनी फैल गई जैसे अचानक आफताब छत को फाड़कर अंदर घुस आया हो। ये मंजर देखकर मुसलमानों ने खुश होकर फिर अल्लाहू अकबर का नारा बुलंद किया। सुल्तान महमूद ने मसरूर होकर महापुजारी से कहा, मेरे अल्लाह ताला की अजमत और बरकत देखी, जितनी दौलत तुम देते हो उससे 100 हिस्से ज्यादा इस बुत में से निकल आई। अब सुल्तान महमूद ने तमाम जरो जवाहिर एक जगह जमा करने का हुक्म दिया और सोने की मोटी और पतली जंजीरें भी खोली और तोड़ी जाने लगी। कंदीलें उतारी जाने लगी। दरो दीवार में से जवाहिरात खुर्चे जाने लगे और तहखानों में से दौलत समेटी और इकट्ठी की जाने लगी। जब ये तमाम चीजें एक जगह ढेर की गई तो इस कदर थी कि चश्मे फलक ने भी शायद कभी एक जगह इस कदर जमा ना देखी होगी। उनकी कीमत का अंदाजा ही ना हो सका। खुद सुल्तान महमूद इस कदर दौलत देखकर हैरान रह गए। सुल्तान महमूद ने सीमो जर और जवाहिरात किले में ले जाने का हुक्म दिया। मुसलमानों ने उस बेशुमार दौलत को मंदिर से किले में मुंतकिल करना शुरू कर दिया। पंडित हसरत और रंज भरी निगाहों से देखते रह गए। सुल्तान महमूद अल्तुनताश को मंदिर में छोड़कर अमीर अली ख्वाशावंद, हारून, बुरहान और चंद और अफसरान को साथ लेकर किले में आए। जिन कमरों में सुल्तान महमूद ठहरे हुए थे उनमें ही से एक कमरे में दौलत के अनबार लगाए जाने लगे। जाते हमायूं ने अमीर अली को उस जगह मुतय्यन करके हिदायत कर दी कि जब तमाम खजाना आ जाए तब उसे मुकफ्फल करके पहरा लगा दें और खुद आरामगाह की तरफ लौटे। हारून और बुरहान ने रुखसत होने की इजाजत चाही तो सुल्तान महमूद ने कहा, चलो हमारे साथ ही खासा खाना तनावुल करना। ये जबरदस्त इज्जत अफजाई थी। दोनों ने सुल्तान महमूद का शुक्रिया अदा किया और उनके साथ चले। जो ही वो कमरों में दाखिल हुए, सुल्तान महमूद ने धर्मपाल को बैठे देखा। चंद्रमोहनी, शोभा देवी और कामनी भी बैठी थी। सुल्तान महमूद को देखते ही सब उठ खड़े हुए। धर्मपाल ने इस्लामी तरीके पर कहा, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुल्तान महमूद सलाम का जवाब देते हुए आगोशे कुशादा होकर उनकी तरफ बढ़े। धर्मपाल भी बढ़े और दोनों बगलगीर होकर मिले। कमरे के अंदर उस वक्त जिस कदर अफराद भी मौजूद थे, सभी ये नजारा देखकर मुतहय्यर हुए। सुल्तान महमूद मसनदे जर निगार पर बैठ गए। धर्मपाल, हारून और बुरहान उनके सामने बैठे और चंद्रमोहनी, कामनी और शोभा देवी दाहिनी तरफ बैठ गए। चंद्रमोहनी और कामनी कभी कभी दुस्दीदा निगाहों से हारून को देख लेती थी। अगरचे हारून का दिल भी चाहता था कि चंद्रमोहनी को देखे, लेकिन रोबे शाही की वजह से सर झुकाए नजर नीची किए बैठे थे। इधर उधर देखने की जुर्रत भी ना हुई थी। सुल्तान महमूद ने धर्मपाल से कहा, आप कैसे रिहा हुए?
धर्मपाल ने शोभा देवी की तरफ देखकर मुस्कुराते हुए कहा, इन देवी की बदौलत। सुल्तान महमूद भी मानी खेज निगाहों से शोभा देवी को देखकर मुस्कुराए। शोभा देवी ने मुस्कुराकर सर झुकाया। यह नजारा भी सबने देखा और सभी को ताज्जुब हुआ। इस अरसे में एक खासा आ गया। खादिमों ने खाना चुना। सुल्तान महमूद ने कहा, बेटी चंद्रमोहनी, क्या तुम हमारे साथ खाने में शिरकत करोगी? धर्मपाल ने जल्दी से कहा, जलालत माब, अभी से शरीक ना करें तो अच्छा है। सुल्तान महमूद, अच्छा, लेकिन तुम और शोभा देवी? धर्मपाल, हम जरूर शरीक होंगे। चंद्रमोहनी और कामनी दोनों धर्मपाल के उस जवाब पर चौंक पड़े। दोनों ने हैरत भरी निगाहों से धर्मपाल और शोभा देवी को देखा। धर्मपाल ने उनकी तहय्युर आमेज नजरों से जान लिया कि वो मलामत कर रही हैं। उन्होंने तमस्खुराना लहजे में कहा, तुम दोनों हैरान हो रही हो, तुम नहीं जानती कि साधु और जोगन का मजहब क्या है। सुल्तान महमूद, खाना खाने के बाद ये गुफ्तगू होगी। इन दोनों लड़कियों के लिए खाना तैयार कर दिया गया है। खादिम, जी हाँ। सुल्तान महमूद, फौरन ले आओ। खादिम गए और पंडितों के सरों पर थाल लदा लाए। कामनी और चंद्रमोहनी के सामने भी खाना लगा दिया गया। उन दोनों ने कभी गैर मर्दों के सामने खाना कहाँ खाया था, लेकिन रोबे शाही की वजह से इनकार भी ना कर सकी। सबने खाना खाना शुरू किया। धर्मपाल और शोभा देवी सुल्तानी खासे में शरीक हो गए। कामनी और चंद्रमोहनी शर्मा शर्मा कर खाना खाने लगी। खाने के बाद सुल्तान महमूद ने धर्मपाल से कहा, आज मुबारक दिन है, सोमनाथ फतह हो गया है, बेशुमार दौलत हाथ आई है। चंद्रमोहनी, तुम और शोभा देवी मिल गए हैं, अब जरूरत है कि उस राज का इंकशाफ कराया जाए। धर्मपाल, बहुत अच्छा, तो क्या मुझे उस राज का हाल बयान करना होगा? सुल्तान महमूद, तुमसे ज्यादा कोई शख्स मौजू नहीं मालूम होता। अब धर्मपाल सब की तरफ मुखातिब होकर बोले, मेरे बच्चों, आज मैं एक तारीखी दास्तान बयान करता हूँ। यह अफसाना नहीं है, बल्कि सच्ची और पुरदर्द कहानी है। इसका लफ्ज लफ्ज गौर से सुनना। उन्होंने सुल्तान महमूद से कहा, क्या इजाजत है कि मैं एक तारीखी दास्तान बयान कर दूं? सुल्तान महमूद, बयान करो, लेकिन मुख्तसर तौर पर, तफसीलात में ना पड़ जाना। धर्मपाल, मैं इख्तसार से अर्ज करूंगा। मेरे बच्चों, 390 हिजरी का जिक्र है कि मुल्तान का करामती फरमारवा अबुल फतेह दाऊद था। उसने अपने जदीद मजहब की तबलीग शुरू की। उस वक्त मुल्तान में जो मुसलमान आबाद थे, उन पर जोर डाला कि वो आए करामती कबूल कर ले। बाज उसके कहने में आ गए, बाज ने इनकार किया। जिन लोगों ने इनकार किया, अबुल फतेह दाऊद उनका दुश्मन हो गया और उन पर तरह तरह की सख्तियां शुरू की। उसके उन मजालिम की इतला जब गाजी सुल्तान महमूद को हुई तो वो लश्कर लेकर उसकी सरकूबी के लिए रवाना हुए, लेकिन मौसम बरसात आ गया। बारिशें इस कसरत से हुई कि नदी नाले और दरिया चढ़ गए और शाही लश्कर का उन दरियाओं को अबूर करके मुल्तान पर हमलावर होना नामुमकिन हो गया। उस जमाने में पेशावर से लाहौर तक राजा अनंतपाल की हुकूमत थी। सुल्तान महमूद ने राजा से दरख्वास्त की कि वो शाही लश्कर को अपनी कलमरों में से गुजरने की इजाजत देते, लेकिन अनंतपाल ने ना सिर्फ सुल्तान महमूद की इस दरख्वास्त को ठुकरा दिया, बल्कि इस तमा में कि सुल्तान महमूद इस वक्त परेशान है, उन्हें शिकस्त देकर गजनी पर कब्जा करके अपनी फौजों को फराहम करना शुरू कर दिया। यह खबर बेदार मगज सुल्तान महमूद को भी हो गई। सुल्तान महमूद ने हिम्मत नहीं हारी, बल्कि मुल्तान की मुहिम से पहले अनंतपाल से जंग करने का फैसला कर लिया। चुनाचे पुरजोश सुल्तान महमूद ने अनंतपाल पर हमला कर दिया। हिंदू मुसलमानों का मुकाबला ना कर सके, भागे और बुरी तरह भागे। सुल्तान महमूद ने उनका ताकुब किया। राजा जंगलों में घुस गया। सुल्तान महमूद ने दरख्तों को कटवाना और जंगलों में आग लगाना शुरू किया तो अनंतपाल घबरा गया और सुल्तान महमूद से रहम और करम की दरख्वास्त की। अभी सुल्तान महमूद उसकी दरख्वास्त का कोई फैसला न करने पाए थे कि उन्हें मालूम हुआ कि अबुल फतेह दाऊद सरंदीब की तरफ भागना चाहता है। चूंकि उसने मुसलमानों पर मजालिम किए थे, इसलिए सुल्तान महमूद ने अनंतपाल का ताकुब छोड़कर मुल्तान का रुख किया और 2 मंजिला सह मंजिला करके मुल्तान का मुहासरा जा किया। साथ ही रोज के मुहासरे में अबुल फतेह दाऊद को मालूम हो गया कि किला अनकरीब फतह हो ही जाएगा, इसलिए उसने सुल्तान महमूद की बेहद मिन्नत समाजत की, अपने गुनाहों का इकरार करके तौबा की। सुल्तान महमूद ने उसे माफ कर दिया और गजनी लौट गए। आला हजरत का हिंदुस्तान पर यह चौथा हमला था। 398 हिजरी में सुल्तान महमूद ने एक अजीमुल शान लश्कर तैयार किया। वो अनंतपाल की सजा दही के लिए चल पड़े। जो ही अनंतपाल ने इस खबर को सुना, उसने हिंदुस्तान भर के राजाओं और महाराजाओं को लिखा, सुल्तान महमूद हिंदुस्तान से हिंदुओं को बेदखल करना और हिंदू मजहब को मिटाना चाहता है। अगर हिंदू जाति को कायम रखना है तो मेरी मदद करो। अगर मेरी मदद ना की और मुझे शिकस्त हो गई तो सुल्तान महमूद के हाथों में हिंदुस्तान की कुंजी आ जाएगी और फिर कोई राजा भी महफूज ना रह सकेगा। राजाओं के दिलों पर यह तहरीर उतर कर रह गई और उज्जैन, कालिंजर, कनौज, दिल्ली, अजमेर और ग्वालियर के राजाओं ने अपने मुंतखब लश्कर अनंतपाल की मदद के लिए भेज दिए। इस जंग की तैयारी में हिंदू अमीर औरतों ने अपने सोने चांदी गलाकर
اور جواہرات بیچ کر اور مفلس عورتوں نے چرخہ پونی کاٹ کر جنگی سامان تیار کرنے میں مدد دی تھی۔ اننت پال بھی وہیں پہنچ گیا۔ دونوں لشکر 40 روز تک آمنے سامنے پڑے رہے۔ اس عرصے میں کسی نے بھی پیش قدمی نہیں کی۔ دراصل اننت پال کو مزید فوجوں کے آنے کی امید تھی اور قریب قریب روزانہ دستوں پر دستے چلے آ رہے تھے۔ اس عرصے میں اننت پال نے گکھڑوں کو فوج میں بھرتی کرا لیا۔ یہ قوم نہایت جفاکش اور جنگجو تھی۔ 20,000 گکھڑ بھرتی ہو گئے۔ آخر ایک دن اننت پال نے ان 20,000 گکھڑوں کو اسلامی لشکر کی طرف بڑھا دیا اور خود بھی ان کے پیچھے اپنے بے شمار لشکر لے کر حملہ آور ہوا۔ اگرچہ سلطان نے ہر قسم کی پیش بندی کر لی تھی، لیکن گکھڑ مسلمانوں میں گھس ہی گئے اور انہوں نے بے دریغ اسلامی مجاہدوں کو شہید کرنا شروع کر دیا۔ مسلمان بھی ان کے مقابلے میں آ گئے، لیکن مشکل یہ ہوئی کہ ایک طرف سے گکھڑوں نے حملہ کیا تھا اور دوسری طرف سے اننت پال نے۔ اسلامی لشکر دونوں کے مقابلے میں آ گیا، لیکن دشمنوں نے مسلمانوں کو تلواروں کی باڑ پر رکھ لیا، اور چونکہ یہ حملہ غیر متوقع طور پر اچانک ہوا، پھر ہندوؤں کا تمام لشکر ایک دم مسلمانوں پر آ ٹوٹا، اس لیے مسلمانوں کا کافی نقصان ہوا۔ 3-3.5 ہزار آدمی چشمے زدن میں شہید ہو گئے۔ اگرچہ مسلمانوں نے بھی 5-6 ہزار راجپوتوں کو مار ڈالا، لیکن پلہ ہندوؤں کا ہی بھاری رہا، اور غضب پر غضب یہ ہوا کہ وحشی گکھڑوں نے سرا پردہ پر حملہ کر دیا۔ شکیب ارسلان سرا پردہ کا محافظ اپنی پوری قوت سے گکھڑوں پر حملہ آور ہوا اور اس زور و شور سے لڑا کہ ان کے قدم اکھڑ گئے، مگر وہ بھاگتے ہوئے شکیب ارسلان کی بیٹی نوشابہ کو اٹھا کر لے گئے۔ نوشابہ کی عمر اس وقت صرف 1 سال تھی۔ نہایت خوبصورت بچی تھی، جو اسے دیکھتا وہی اسے پیار کرنے پر مجبور ہو جاتا۔ شاید گکھڑوں کو بھی وہ پسند آئی۔ اس کی والدہ ستارہ کو اس قدر رنج و قلق ہوا کہ وہ بے ہوش ہو گئی۔ جب شکیب ارسلان نے گکھڑوں کو شکست دی، اس وقت اننت پال کے بے شمار لشکر سے غازی سلطان محمود جنگ کر رہے تھے۔ نہایت گھمسان کی لڑائی ہو رہی تھی۔ اگرچہ مسلمان جی توڑ کر بڑی بے جگری سے لڑ رہے تھے، لیکن نظر یہ آ رہا تھا کہ ہندوؤں کا لشکر مسلمانوں کو کچل کر رکھ دے گا، مگر اللہ تعالیٰ کی اعانت مسلمانوں کے شامل حال تھی۔ اتفاق سے وہ ہاتھی جس پر اننت پال سوار تھا بگڑ کر بھاگا۔ ہاتھی کو بھاگتے ہوئے دیکھ کر ہندوؤں نے سمجھا کہ اننت پال کو شکست ہو گئی ہے۔ وہ بھی بھاگ کھڑے ہوئے۔ مسلمانوں نے ان کا تعاقب کر کے انہیں قتل کرنا شروع کر دیا۔ عبد الرتائی اور شکیب ارسلان 10,000 سواروں سے ان کے تعاقب میں دوڑے اور 8,000 راجپوتوں کو قتل کر کے واپس لوٹے۔ دیگر سرداروں نے بھی بہت سے راجپوتوں کو مرگے جام پلایا۔ اس طرح مسلمانوں کو فتح عظیم حاصل ہوئی۔ یہ غازی سلطان محمود کا ہندوستان پر چھٹا حملہ تھا۔ اس جنگ میں ہندوستان کے بڑے بڑے راجہ مہاراجہ شریک ہوئے تھے، لاتعداد لشکر لائے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے انہیں ہزیمت دی۔ یوں تو مسلمانوں کو شاندار اور نمایاں فتح ہوئی، لیکن یہ زبردست نقصان پہنچا کہ نوشابہ کافروں کے پنجے میں چلی گئی، جس سے شکیب ارسلان کا دل ٹوٹ گیا اور وہ فوجی خدمات سے سبکدوش ہو گیا۔ ہر چند غازی سلطان محمود نے نوشابہ کی واپسی کے لیے کوشش کی، لیکن مطلب براری نہ ہوئی۔ یہ معلوم ہی نہ ہو سکا کہ وحشی گکھڑ اس معصوم بچی کو کہاں لے گئے اور اسے کس کے حوالے کر دیا۔ اس قدر کہہ کر دھرم پال رک گئے۔ ان کے چہرے سے کچھ افسردگی اور عزم حال کے آثار ظاہر ہونے لگے۔ دھرم پال کی تاریخی داستان سب نہایت غور اور توجہ سے سن رہے تھے۔ اب تک انہوں نے غازی سلطان محمود کے 2 حملوں کا ذکر کیا تھا۔ دھرم پال نے پھر سلسلہ کلام جاری رکھتے ہوئے کہا، میں ایک بات بیان کرنا بھول گیا۔ شکیب ارسلان اور الپ ارسلان 2 بھائی تھے۔ دوستو، میں یہاں ایک بات واضح کرتا جاؤں کہ یہ الپ ارسلان وہ الپ ارسلان نہیں ہے جو سلجوقی سلطان الپ ارسلان تھا۔ یہ صرف ناموں کی مشابہت ہے۔ دونوں غازی سلطان محمود کے لشکر میں سردار تھے اور دونوں بھائیوں پر سلطان محمود حد سے زیادہ مہربان تھے۔ جس جنگ کا میں نے ذکر کیا، یعنی وہی یادگار زمانہ چھٹا حملہ جس میں نوشابہ گم ہو گئی، شکیب ارسلان کو اس لڑائی میں ایک اور ناقابل برداشت صدمہ بھی پہنچا۔ وہ یہ کہ اس کا بھائی الپ ارسلان شہید ہو گیا اور اس نے اپنی یادگار ایک 3 سالہ فرزند چھوڑا۔ اس کی بیوی کا انتقال پہلے ہی ہو چکا تھا۔ چونکہ دونوں بھائیوں شکیب ارسلان اور الپ ارسلان میں بہت زیادہ محبت تھی اور اس وقت تک دونوں کے ایک لڑکا اور لڑکی ہوئے تھے، اس لیے عہد طفلی میں ہی ان دونوں کی منگنی کر دی گئی تھی۔ سوچا یہ تھا کہ جب خیر سے دونوں جوان ہو جائیں گے تب ان کی شادی کر دیں گے۔ دونوں بچے بڑے خوبرو تھے، جو انہیں دیکھتا پھر دیکھنے کے لیے آتا۔ دونوں بھائی خوش تھے، ان کے بڑے ہونے کا انتظار کر رہے تھے اور نہیں جانتے تھے کہ ان کی قسمتوں میں کیا لکھا ہے۔ شکیب ارسلان نے سلطان محمود کو جوں تو رضامند کر کے اپنی بچی کو تلاش کرنے کی اجازت لی اور وہاں اپنی بیوی کے پشاور ہی میں رہ گیا، اور مسلمان بھی پشاور میں رہتے تھے جو ہندوؤں کی زبان سمجھ لیتے اور ان سے خاصی گفتگو کر لیتے تھے۔ شکیب ارسلان نے اول ان مسلمانوں سے ہندوؤں کی زبان سیکھی اور جب قدرے مہارت ہو گئی تو پھر سنسکرت شروع کی، لیکن ہندو بڑی مشکل سے سنسکرت پڑھانے پر تیار ہوئے۔
وہ بھی بہت کچھ لالچ دینے اور یہ اقرار لینے پر کہ کسی سے ذکر نہ کیا جائے گا کہ انہیں فلاں آدمی سنسکرت پڑھا رہے ہیں۔ شکیب ارسلان خود ہی اس کی شہرت نہیں چاہتا تھا، غرض نہایت رازداری کے ساتھ تعلیم جاری رہی اور 4-5 برسوں میں سنسکرت پر عبور حاصل کر لیا۔ شکیب ارسلان خود بھی سنسکرت پڑھتا تھا اور اپنی بیوی کو بھی پڑھاتا تھا۔ سنسکرت سے زیادہ ادق اور سخت زبان شاید ہی دنیا میں کوئی ہو۔ اس کا حاصل کرنا لوہے کے چنے چبانے سے کچھ کم نہ تھا، لیکن یہ لوہے کے چنے نوشابہ کی وجہ سے چبانے پڑے۔ اس عرصے میں شکیب ارسلان صرف سنسکرت ہی کی تعلیم نہ حاصل کرتا رہا بلکہ نوشابہ کا سراغ لگانے میں بھی مصروف رہا۔ اس نے ان گکھڑوں سے راہ رسم پیدا کی جو پشاور اور اس کے گرد و نواح میں آباد تھے، اور انہیں کچھ ایسا اپنایا کہ وہ خود بھی نوشابہ کی تلاش و تجسس میں لگ گئے۔ یہ عجیب بات ہے کہ شکیب ارسلان اور اس کی بیوی جس قدر نوشابہ کو بھولنے کی کوشش کرتے رہے، اسی قدر اس کی یاد دل میں چٹکیاں لیتی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ 5 سال کی مدت گزر جانے پر بھی وہ اسے نہ بھول سکے، اور انہیں ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے کل ہی ان سے ان کی قرۃ العین چھینی گئی ہو۔ ایک روز اتفاق سے ایک گکھڑ شکیب ارسلان کے پاس آیا اور اس نے کہا، ان گکھڑوں میں سے ایک جو نوشابہ کو اٹھا کر لے گئے تھے آیا ہے، وہ اس لڑکی کا کچھ پتہ بتاتا ہے۔ شکیب ارسلان فوراً اس کے ساتھ ہو لیا۔ پشاور سے باہر ایک جوگی ایک کٹیا میں رہا کرتا تھا۔ ایک بوڑھا گکھڑ ہی اس کے پاس مہمان ہوا تھا۔ اس مہمان کے پاس دونوں پہنچے۔ اس سے دوران گفتگو میں معلوم ہوا کہ لڑکی کو وہی اٹھا کر لے گیا تھا۔ اسے معصوم بچی سے ایسی محبت ہو گئی کہ وہ اس خوف سے کہ کہیں مسلمان اسے چھین نہ لیں اجمیر چلا گیا۔ اتفاق سے مہاراجہ اجمیر نے اس لڑکی کو دیکھ لیا اور انہوں نے اسے لینے کی خواہش ظاہر کی۔ گکھڑ اسے دینا نہ چاہتے تھے، لیکن وہ مہاراجہ کو کچھ ایسی پسند آ گئی تھی کہ وہ اسے باجبر لینے پر آمادہ ہو گیا۔ آخر مجبور ہو کر لڑکی مہاراجہ کے حوالے کر دی گئی اور مہاراجہ نے اس کے عوض لڑکی کے ہم وزن چاندی اسے دی۔ مہارانی کو وہ لڑکی بہت زیادہ پسند آئی اور انہوں نے اسے پرورش کرنا شروع کیا۔ اس نے اتفاق سے اجمیر میں مہاراجہ سومنات آ گئے۔ انہوں نے جب اس لڑکی کو دیکھا تو اس قدر اس کے گرویدہ ہوئے کہ مہاراجہ اجمیر سے الگ مانگ لیا۔ اس لڑکی کی تمام داستان انہیں معلوم ہو گئی تھی۔ مہاراجہ سومنات کے کوئی اولاد نہ تھی، وہ اسے لے کر چلے گئے۔ یہ واقعات معلوم کر کے شکیب ارسلان کو بڑی خوشی ہوئی۔ انہوں نے وہاں سے آ کر اپنی بیوی کو تمام حال سنایا۔ وہ بھی کمال مسرور ہوئی، لیکن سومنات بہت دور سمندر کے کنارے پر واقع تھا، سو یہ مشکل امر تھا کہ غازی سلطان محمود کو اس کی اطلاع کی جاتی اور وہ سومنات پر حملہ آور ہونے کے لیے تیار ہو جاتے۔ چنانچہ شکیب ارسلان اور اس کی بیوی دونوں ہی سومنات جانے کو تیار ہوئے اور خفیہ تیاریاں کرنے لگے۔ انہوں نے طے کر لیا کہ وہ اسلامی لباس میں نہ جائیں گے کیونکہ جنوب کے ہندو مسلمانوں کی طاق میں رہتے ہیں۔ انہوں نے فقیری لباس بدلا، ہندو سادھوؤں کا سا، اور وہاں سے اجمیر کی طرف چل پڑے۔ چونکہ وہ ہندوؤں ہی کی زبان سے نہیں بلکہ سنسکرت کے بھی خوب ماہر ہو گئے تھے، اس لیے کسی نے بھی نہ پہچانا کہ وہ کون ہے، بلکہ انہیں تارک الدنیا سادھو سمجھ کر ان کی بڑی آؤ بھگت ہوتی رہی۔ جس جگہ وہ گئے وہاں کے ہندوؤں نے ان کی تعظیم و تکریم اور خدمت کی۔ انہوں نے مشہور کر دیا کہ وہ سومنات کی زیارت کے لیے جا رہے ہیں، اور چونکہ وہ سنسکرت میں گفتگو کرتے تھے اس لیے مہاوردان سمجھے گئے اور ان سے پہلے ان کی شہرت سومنات میں پہنچ گئی۔ آخر وہ سومنات میں داخل ہو گئے اور جنگل کے کنارے پر ایک کٹیا بنا کر رہنے لگے، اور اس فکر میں رہے کہ کسی طرح مہاراجہ تک رسائی ہو جائے تاکہ نوشابہ سے مل سکیں۔ آخر ان کی شہرت مہاراجہ کے کانوں تک بھی پہنچی اور وہ ان سے ملنے کے لیے ان کی کٹیا پر آئے۔ پہلی ہی ملاقات میں مہاراجہ ان کے معتقد ہو گئے اور انہوں نے یہ خواہش ظاہر کی کہ وہ ان کی بیٹی راجکماری چندر موہنی کو تعلیم دیا کریں۔ شکیب ارسلان نے اس بات کو منظور کر لیا۔ اگلے ہی روز چندر موہنی ماں اپنی بہت سی کنیزوں کے آئی۔ اس کی عمر 7-8 برس کی تھی۔ شکیب ارسلان اور اس کی بیوی نے پہلی نظر میں ہی اسے پہچان لیا۔ وہ نوشابہ تھی، ان کی لخت جگر۔ دونوں کے دل تڑپ اٹھے، چاہا کہ دل کھول کر اسے پیار کرے اور اسے بتا دیں کہ وہ اس کے والدین ہیں، لیکن افشائے راز سے جان جانے کا ڈر تھا، اس لیے ضبط و صبر کیا اور تعلیم کا سلسلہ شروع کر دیا۔ انہوں نے پھر سلسلہ کلام جاری رکھتے ہوئے کہا، جب شکیب ارسلان نے چندر موہنی سے گفتگو کی تو اسے معلوم ہو گیا کہ یہ بچی اپنے آپ کو راجکماری سمجھتی ہے۔ اسے اس کے بچپن کے واقعات کچھ بھی یاد نہیں ہے۔ وہ اپنے والدین اور اپنی قوم کو بھول چکی ہے۔ اس کی تربیت راجکماریوں کی طرح ہوئی ہے۔ شکیب ارسلان نے اسے پڑھانا شروع کیا اور مدت تک پڑھاتے رہے۔ چونکہ اکثر مہاراجہ بھی سادھو کی کٹیا میں آ کر اس سے باتیں کیا کرتے تھے، اس لیے وہ سادھو کی صرف جید عالم ہی سمجھ کر عزت نہ کرتے تھے، بلکہ اسے بڑا گیانی، دور اندیش، معاملہ فہم اور سیاسیات سے واقف بھی جانتے تھے۔ چنانچہ مشکل اور اہم معاملات میں اس سے مشورہ لینے لگے۔ چندر موہنی یا نوشابہ نے منزل شباب میں قدم رکھا اور اس کے حسن و جمال کی شہرت سومنات سے نکل کر ہندوستان بھر میں ہو گئی۔ شکیب ارسلان نے اسے وہاں سے نکال لے جانے کی بڑی کوشش کی، لیکن کامیابی نہ ہوئی۔
سب سے بڑی رکاوٹ یہ تھی کہ چندر موہنی کو معلوم نہ تھا کہ وہ کون ہے، اور اگر اسے بتایا جاتا تو اسے یقین نہ آتا۔ آخر شکیب ارسلان نے ایک خط کے ذریعے سے ان تمام واقعات کی اطلاع سلطان محمود کو دی، اور سلطان محمود نے فوراً حملے کی تیاری کر دی۔ اس حملے کا جو کچھ نتیجہ ہوا اسے میں اور آپ سب جانتے ہیں۔ چندر موہنی، تو نے سمجھ لیا کہ تو نوشابہ ہے، شکیب ارسلان کی بیٹی، اور شکیب ارسلان یہی دھرم پال تیرا گرو ہے۔ چندر موہنی کی آنکھوں سے دفعتاً پردہ سا اٹھ گیا۔ وہ اٹھی اور دھرم پال یعنی شکیب ارسلان کی آغوش میں جا گری اور بولا، آپ میرے باپ ہیں، میں ترکی دوشیزہ ہوں، ایک مسلمان لڑکی۔ جب آپ مجھے درس دیا کرتے تھے اس وقت بھی میرا دل آپ کی طرف کھنچتا تھا۔ اتنا جانتی تھی کہ آپ میرے گرو ہیں، میرے دل میں آپ کی عزت و تکریم ہے، اس لیے کیفیت ہو جاتی ہے۔ کیا جانتی تھی کہ خون کی کشش ہے؟ میری والدہ کہاں ہے؟ شکیب ارسلان، شوبھا دیوی تیری والدہ ہے۔ چندر موہنی کو بڑی حیرت ہوئی۔ وہ باپ کی آغوش سے نکل کر ماں کی گود میں گھس گئی۔ شوبھا دیوی نے اسے سینے سے لگا کر بھینچا، پیار کیا، اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ ماں کی آغوش اور اس کا کیف اور ہی چیزیں ہیں۔ کوئی کیسے ہی ناز و نام میں پرورش پائے، لیکن ماں کی گود کسی حالت اسے کسی کی آغوش میں حاصل نہیں ہو سکتی۔ آج پہلی مرتبہ نوشابہ نے ماں کی آغوش کا لطف اٹھایا۔ اس کی آنکھیں بھی مسرت کے آنسو بہانے لگی۔ کچھ وقفے کے بعد وہ اٹھ کر بیٹھی۔ شکیب ارسلان نے کہا، اب مجھے صرف ایک بات اور بتانی ہے، اور وہ یہ کہ ہارون میرا بھتیجا ہے، وہی بچہ جو میرے بھائی کی یادگار ہے اور جسے میں عہد طفلی میں سلطان محمود کے سپرد کرایا تھا۔ اب ہارون کے حیران اور مسرور ہونے کی باری تھی۔ وہ خوش ہو گئے اور انہوں نے کہا، یا اللہ تعالیٰ کا ہزار ہزار شکر و احسان ہے کہ اس نے ہم سب کو پھر ملایا۔ شکیب ارسلان، ہاں اللہ تعالیٰ کا احسان ہے۔ ایک مدت کے بعد یہ مسرت و انبساط کے لمحات رنگین میسر آئے ہیں۔ اگر سلطان محمود میری تحریر پا کر یہاں تشریف نہ لاتے تو؟ سلطان محمود، میں کیسے نہ آتا، کیسے یہ گوارا کر لیتا کہ ایک مسلم دوشیزہ کافروں کے پنجے میں گرفتار رہے؟ میں مسلمان ہوں اور مسلمان کبھی ایسا نہیں کر سکتا۔ ہارون نے سلطان محمود کی طرف دیکھا۔ سلطان محمود نے سلسلہ کلام جاری رکھتے ہوئے کہا، تم نے مجھے کئی مرتبہ ایک تحریر لیے پڑھتے دیکھا تھا۔ میں نے تمہارے بشرے سے اندازہ کر دیا تھا کہ تم اس بوسیدہ تحریر کو دیکھ کر حیران ہوئے ہو۔ کئی بار میرے دل میں آئی کہ میں تمہیں اس تحریر کے راز سے آگاہ کر دوں، لیکن یہ سوچ کر خاموش رہا کہ شاید ایک دن خود ہی تم پر اس کا انکشاف ہو جائے۔ آج تم سمجھ گئے کہ وہ تحریر تمہارے چچا شکیب ارسلان کی تھی۔ سمجھ گیا ہوں پیرو مرشد، چونکہ سب لوگ تھکے ہوئے ہیں اس لیے اب آرام کریں۔ سب اٹھ کر کھڑے ہوئے اور دوسرے کمروں میں پہنچ کر آرام کرنے لگے۔ سلطان محمود نے ہارون کو ان کے چچا کے پاس قاصد بنا کر بھی اس لیے ہی بھیجا تھا کہ وہ انہیں دیکھ لے، اور اگر ممکن ہو تو یہ اپنی چچیری بہن نوشابہ کو بھی دیکھ لے۔ اللہ تعالیٰ نے ایسا انتظام کیا کہ انہوں نے نہ صرف اسے دیکھا بلکہ ڈاکوؤں سے اسے بچایا بھی۔ نوشابہ ہوش ربا نگاہوں سے ہارون کو دیکھ رہی تھی۔ ہارون کی نظر بھی اس پر جا پڑی۔ وہ اس کی نشیلی آنکھیں دیکھ کر متوالے بن گئے۔ کامنی بھی ہارون کو دیکھ رہی تھی، مگر حسرت اور افسوس بھری نگاہوں سے۔ اسی مبارک دن کی شام کو جبکہ سومناتھ کا مندر فتح ہوا اور وہاں سے کروڑوں روپے کی مالیتی سیم و زر اور جواہرات برآمد ہوئے تھے، اس راز کا انکشاف ہوا جو چندر موہنی کی ذات سے وابستہ تھا۔ مدت کے بچھڑے ملے تھے۔ چندر موہنی نوشابہ، دھرم پال شکیب ارسلان اور شوبھا دیوی شکیب ارسلان کی بیوی ثابت ہوئی تھی۔ اسی دن شام کے وقت ہارون عصر کی نماز پڑھ کر باغیچے کی طرف جا نکلے۔ یہ وہی باغیچہ تھا جس میں کبھی گلرخ مہوشوں کا جھمگٹ رہتا تھا۔ ان کے حسین کہے گونجتے رہتے تھے، ان کے حسن کی تنویر سے فضا منور رہتی تھی۔ آج وہی باغیچہ سنسان پڑا تھا، ہر طرف کچھ عجب اداسی اور حسرت برس رہی تھی۔ ہارون اپنے خیال میں غرق بغیر کسی طرف دیکھے ہوئے چلے جا رہے تھے کہ انہوں نے ہلکے قدموں کی چاپ سنی۔ ان کے چہرے پر رونق آ گئی، وہ مسکرا کر گھومے۔ ان کی نگاہیں ہمتن شوق دید بن کر دوڑی، لیکن جب ان کی نظر کامنی پر پڑی جو صبح خرامی سے آ رہی تھی تو سارا اشتیاق، چہرے کی ساری رونق غائب ہو گئی۔ کامنی نے ایک ہی نظر میں ان کے چہرے پر مسرت، آنکھوں میں خوشی کی جھلک اور اس کو دیکھتے ہی چہرے کی افسردگی اور آنکھوں میں مایوسی کے آثار دیکھ لیے۔ اس کا پھول سا چہرہ کملا گیا۔ ہارون رک گئے تھے۔ وہ ان کے سامنے جا کھڑی ہوئی اور شرمگی نگاہوں سے انہیں دیکھ کر بولی، آپ نے شاید مجھے چندر موہنی سمجھا تھا۔ ہارون نے صاف دلی سے کہا، ہاں بے شک، مگر چندر موہنی نہیں، نوشابہ۔ ہاں نوشابہ، اسی لیے آپ خوش ہوئے تھے، لیکن مجھے دیکھ کر افسردہ ہو گئے۔ ایسی حالتوں میں ایسا ہی ہوتا ہے، جب آنے کا کسی کے گمان ہو اور آ کوئی اور جائے تو مسرت مایوسی اور دل گرفتگی میں منتقل ہو جایا کرتی ہے۔ نوشابہ آپ کی منگیتر ہے، یہ بات تو مجھے آج ہی معلوم ہوئی، لیکن آپ کو اس سے پہلے ہی سے محبت تھی۔
मगर मेरे मोहब्बत करने से क्या होता था? आप मोहब्बत का जवाब चाहते थे? हाँ। अफसोस, आप शराब में पानी की बारिश कर रहे थे, पत्थर में नरमाहट ढूंढ रहे थे, लोहे को पिघलाने की कोशिश कर रहे थे और आग में से पानी निकालना चाहते थे। हारून ने हैरत से उसके रुखे रोशन की तरफ देखते हुए कहा, क्या वो संगदिल है? मैं ऐसा ही समझती हूं हारून। वो हसरत भरी निगाहों से उनकी तरफ देखने लगी। हारून ने नरमी से कहा, कहो कामनी, क्या कहना चाहती हो? क्या तुम्हारे दिल में किसी और की मोहब्बत की गुंजाइश नहीं है? तुम शायद इस बात को नहीं जानती कि दिल एक होता है और एक ही से मोहब्बत कर सकता है। कामनी ने गहरा ठंडा सांस लेकर कहा, कभी मैंने आप पर कोई एहसान किया था? मुझे वो याद है। आज मैं उसका इवज चाहती हूं। बोलो, क्या चाहती हो? क्या आप अब मेरे दिल के असरात को नहीं समझे? उस वक्त नहीं समझा था, मगर अब समझ गया। कामनी, क्या तुम एक अफसुर्दा दिल और हसरत ज़दा मुजस्मा पाकर खुश हो जाओगी? नहीं, मैं खुशी की तलाश में हूं। तब वो तुम्हें मेरे पास ना मिल सकेगी। अगर कुछ मिलेगा तो टूटा हुआ दिल, बुझी हुई तबीयत, मुर्दा जज्बात और बेकैफ हड्डियों का ढांचा। हारून, आखिर आप क्यों मेरे सामने आए? क्यों मेरी मुसरत की दुनिया को ताराज किया? क्यों मेरे एहसासात से खेले? आखिर आपने ये सब कुछ क्यों किया? ये कहकर वो रो पड़ी और उसने अपने दोनों हाथों से अपना चांद सा चेहरा छुपा लिया। हारून के दिल पर उसके रोने का बड़ा असर हुआ। उसने तशफ़ी भरे लहजे में कहा, कामनी, इससे मेरा कसूर नहीं है। कज़ाए कदर के फरिश्ते मुझे खींचकर तुम्हारे सामने लाए, मजबूरी के हाथों में खींचा चलाया, मगर तुमने अपनी ख्वाबों की दुनिया क्यों ताबीर की? तुमने अपने जज्बात की रो को क्यों बहने दिया? तुमने अपने एहसासात की बाग क्यों छोड़ी? कामनी ने चेहरे पर से हाथ हटाकर आंसू पीते हुए कहा, अपनी नासमझी से। अब समझ से काम लो कामनी। कोशिश करूंगी, भूल ना जाना हारून। उसने इंतहाई हसरत आमेज और यास भरी निगाहें हारून पर डाली और रोती हुई चली गई। हारून ने आहिस्ता से कहा, दिल शकिस्ता हसीन लड़की। वो चल पड़े। कामनी फवारे के पास आकर उसके मंडेर पर बैठ गई और दिल भर कर रोई। जब रोने से मलाल का बादल छट गया तब वो उठी। उसने आप भर कर कहा, मैंने क्यों ख्वाबों की दुनिया तामीर की? क्यों अपने जज्बात की रोह बहने थी? क्यों अपने एहसासात की बाग को छोड़ दिया? भूल हुई, बड़ी भूल। जो होना था हो गया। अब सुखदेव को यहां से लेकर निकल जाऊं। रंजो कल्क होगा लेकिन तबीयत बहल ही जाएगी। उस वक्त आफताब गरूब हो चुका था। रात की स्याही दिन के उजाले पर गालिब आ गई थी। वो बगीचे से निकलकर महल में आ गई। उसे मालूम था कि सुखदेव किस कमरे में कैद है। वो महल के अक्सर खुफिया दरवाजों को भी खोलना जानती थी। चुनाचे उसने एक मशल बाहम पहुंचाई और उसके ख्याल में जिस कमरे में सुखदेव कैद था उससे दूर एक कमरे में दाखिल हुई और खुफिया दरवाजे खोल खोल कर एक कमरे से दूसरे में जाने लगी। कामनी उस वक्त भी कमाल मगमूम और निहायत रंजीदा थी। दरअसल उसका दिल टूट चुका था। चेहरे पर हसरत ने कब्जा कर लिया था। आंखों में मायूसी छा गई थी और वो पैकरे रंजो गम बन कर रह गई थी। इत्तेफाक से उसने जब एक कमरा खोला तो उसे उसमें एक आदमी बैठा नजर आया। रंजो गम ने उसकी बसारत में फर्क डाल दिया। उसने समझ लिया कि वो शख्स सुखदेव है। चुनाचे उसने निहायत आहिस्तगी से कहा, आओ। अभी इस कदर कहने पाई थी कि बैठा हुआ शख्स खुश होकर उठ खड़ा हुआ, फिर उसकी तरफ बढ़ते हुए मुसरत भरे लहजे में बोला, ओ परी पैकर कामनी, इस वक्त क्या जी में आए? कैसे सितमज़दा और दिल शकिस्ता शख्स को नवाजने का इरादा किया? कामनी ने अब गौर से उसे देखा। वो मोहन सिंह था। कामनी जर्द पड़ गई। वो जिससे बचने की कोशिश करती थी उसी के सामने आ गई थी। उसे अपनी गलती का एहसास उस वक्त हुआ जब मोहन सिंह उससे 2 ही कदम के फासले पर रह गया। उसने अपने हवास बचा किए और निहायत शीरी लहजे में कहा, जरा ठहरिए। मोहन सिंह ने नामालूम क्या समझा के रुक गया। कामनी जल्दी से घूमी और बिजली की तरह खुफिया दरवाजे को फांद कर जल्दी से उसे बंद करके अपनी परेशान तबीयत को संभालने लगी। जब थोड़ी देर में उसे सुकून हुआ तो उसने कहा, परमात्मा ने बड़ी खैर की। सुखदेव शायद दूसरे कमरे में है। वो उठी और उस कमरे से निकलकर दूसरे में दाखिल हुई। उसमें सुखदेव सर झुकाए बैठा था। कामनी ने उसे गौर से देखकर कहा, भैया। सुखदेव चौंक कर उठा और कामनी को देखकर खुश होते हुए उसकी तरफ बढ़कर बोला, कामनी, क्या तुम मुझे रिहा कराने आई हो? हाँ, लेकिन आहिस्ता बोलो, कमरे के बाहर पहरेदार है। चलो, जिस रास्ते से तुम आई हो उससे निकल चले। कामनी, आइए। दोनों चले और कई कमरों में से गुजरकर बागीचे की तरफ गए। बागीचे का खुफिया दरवाजा खोला और समंदर के साहिल पर जा निकले। यहां से उन्होंने प्यादा अनहलवाड़ा का रास्ता लिया और कुछ दूर चलकर रात के अंधेरे में गायब हो गए। चंद्रमोहनी को हैरत भी थी और मुसरत भी। हैरत इस बात की कि वो एक मुस्लिम लड़की साबित हुई थी
اور مسرت والدین کے مل جانے کی۔ اس نے جب سے ہوش سنبھالا تھا کفر و شرک کا ماحول دیکھا تھا۔ وہ لوگ جنہوں نے اسے پرورش کیا صنم پرست تھے، جن گودوں میں پل کر پروان چڑھی وہ مشرک تھے، جن سہیلیوں میں وہ گھری رہی تھی وہ بت کی عقیدت مند تھی۔ غرض اس نے آنکھ کھولتے ہی سب کو اصنام پرست پایا، خود بھی بت پرستی کی خوگر ہو گئی۔ لیکن جب اس راز کا انکشاف ہوا جو اس کی ذات سے وابستہ تھا اور جس نے اسے مسلم لڑکی بنا دیا تھا، تو اسے فکر ہوئی کہ وہ اسلام قبول کرے یا انہی لوگوں کے مذہب پر قائم رہے جنہوں نے اسے پرورش کیا تھا۔ وہ مہاراجا سومنات کو پتا جی اور مہارانی کو ماتا جی کہتی تھی۔ وہ دونوں بھی اس سے بیٹی ہی جیسی محبت کرتے رہے تھے، خود اسے بھی ان کے ساتھ ایسے ہی محبت جیسی بچوں کو والدین کے ساتھ ہوتی ہے۔ اس لیے اسے مہاراجا کے مارے جانے اور مہارانی کے فرار ہو جانے کا رنج و قلق تھا۔ اگر اس کے بس میں ہوتا تو وہ مہارانی کو ڈھونڈ نکالتی اور اس سے اسی قدر محبت اور اس کی اسی قدر عزت کرتی جیسے وہ اب تک کرتی رہی تھی۔ جب بھی اسے مہاراجا یا مہارانی کا خیال آ جاتا تو بے حد ملال ہوتا۔ شکیب ارسلان اور ان کی بیوی اس کی حالت دیکھ کر اس کے غم کی وجہ سمجھ رہے تھے۔ چنانچہ اس کی والدہ نے کہا، بیٹی تو مہاراجا اور مہارانی کو یاد کر کے رنجیدہ ہو رہی ہے۔ تیرے والد نے کوشش کی کہ مہاراجا غازی سلطان محمود سے صلح کر لیں۔ یہ کوشش اس وجہ سے تھی کہ انہوں نے تجھے اپنی بیٹی بنا کر پرورش کیا تھا، تجھے راجکماری بنا لیا تھا، تیری ہر خواہش پوری کرتے تھے۔ یہ ان کا احسان تجھ پر نہیں کیونکہ تو نہ سمجھدار اور واقعات سے ناواقف تھی، بلکہ ہم پر احسان تھا اور ہم ان کے احسان کا بدلہ احسان سے دینا چاہتے تھے۔ لیکن مہاراجا نے قبول و منظور نہ کیا۔ اللہ تعالیٰ کو یہی منظور تھا کہ سومنات فتح ہو جائے، مہاراجا مارے جائیں اور مہارانی بھاگ جائے۔ اب تیرے یا ہمارے رنج و غم کرنے سے کیا حاصل؟ نوشابہ نے کہا، لیکن جب ان کی مہربانیاں، ان کی محبت اور ان کا سلوک یاد آ جاتے ہیں تو طبیعت افسردہ اور مغموم ہو جاتی ہے۔ امی جان، میرا یہ رنج و قلق رفتہ رفتہ کم ہوگا، میں جانتی ہوں، لیکن تو اپنا خیال ہٹانے کی کوشش کر۔ کیا تیرے لیے یہ بات مسرت خیز رہی ہے کہ تو نے اپنے والدین کی سچی محبت آفرین آگوش پائی؟ ضرور مسرت خیز ہے، لیکن امی جان میں آج تک بتوں کو پوجتی رہی ہوں، مجھے معلوم ہے، اور اسی لیے تیرے دل میں بتوں کا احترام ہے۔ ہاں امی جان، ایسا ہی ہوتا ہے، جو شخص جس چیز کی پرستش کرتا ہے اسے آسانی سے نہیں بھولا کرتا۔ ایک زمانہ تھا جب دنیا جہاں میں کفر و شرک چھایا ہوا تھا، اہل عالم کسی نہ کسی طریقے پر بت پرستی کرتے تھے۔ عربستان میں بھی گھر گھر بتوں کی پوجا ہوتی تھی۔ خود خانہ کعبہ میں 360 بت تھے، ہر قبیلے کا بت جدا تھا۔ عرب اسلام پرست تھے۔ آخر غیرت خداوندی کو حرکت ہوئی، بتوں کے پجاریوں ہی میں سے ایک سعید ہستی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیغمبری کے لیے اللہ تعالیٰ نے منتخب کیا اور انہیں نبی بنا کر بھیجا۔ انہوں نے بآواز بلند منادی کی، لا الہ الا اللہ، یعنی سوائے اللہ تعالیٰ کے کوئی معبود نہیں ہے۔ چونکہ ان سے پہلی امتوں یہودیوں اور عیسائیوں نے اپنے نبیوں حضرت عزیر علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا بیٹا بنا لیا تھا، اس لیے ان حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی پکار دیا، یعنی محمد اللہ تعالیٰ کے سچے رسول ہیں۔ مطلب یہ کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بیٹے نہیں ہیں بلکہ اس کے بندے اور ایلچی ہیں۔ میری بیٹی، ان کی آواز نے ساری قوم کو بیدار کر دیا۔ وہ بجلی کا کڑکا تھا یا سوت ہادی، عرب کی زمین جس نے ساری ہلا دی، نئی ایک لگن دل میں سب کے لگا دی، ایک آواز میں سوتی دنیا جگا دی۔ پڑا ہر طرف گل یہ پیغام حق سے، یہ گونج اٹھے دشت و جبل نام حق سے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بتوں کو تم نے خود اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے، وہ پتھروں یا دھات کی مورتیاں ہیں، ان میں اتنی بھی طاقت نہیں ہے کہ اپنے جسم پر بیٹھی ہوئی مکھی کو بھی اڑا سکے۔ تعجب ہے تم ان کی پرستش کرو کہ ہے ذات واحد عبادت کے لائق، زباں اور دل کی شہادت کے لائق، اسی کے ہے فرمان اطاعت کے لائق، اسی کی ہے سرکار خدمت کے لائق۔ لگاؤ تو لو اپنی اس سے لگاؤ، جھکاؤ تو سر اس کے آگے جھکاؤ، اسی پر ہمیشہ بھروسہ کرو تم، اسی کے صدا عشق کا دم بھرو تم، اسی کے غضب سے ڈرو گر ڈرو تم، اسی کی طلب میں مرو جب مرو تم۔ مبر ہے شرکت سے اس کی خدائی، نہیں اس کے آگے کسی کی بڑائی۔ میری بیٹی، اس آواز کو سنتے ہی عرب بیدار ہو گئے۔ انہوں نے بتوں کی پوجا چھوڑ دی۔ ہر شخص نے پتھروں کے مجسموں اور دھاتوں کی مورتیوں کو توڑ کر پھینک دیا اور خدا کی پرستش کرنے لگے۔ قرۃ العین، تم ماشاءاللہ سمجھدار ہو، سوچو، غور کرو اور سمجھو کہ سومنات کی پوجا ہندو کس طرح کرتے تھے۔ ان کے دلوں میں اس کا کس قدر احترام تھا۔ وہ اسے اپنا ایشور یعنی خدا جانتے تھے۔
اسے مسلمانوں سے بچانے کے لیے وہ کتنی بھاری تعداد میں جمع ہوئے، کیسے جی توڑ کر لڑے، اور جب ہزیمت ہوتے دیکھی تو کس طرح سومناتھ کے پیروں میں گرے اور کس عاجزی اور آہوزاری سے اس سے مدد کی درخواست کی، لیکن پتھر کا بت ان کی فریاد کیا اور کیسے سن سکتا تھا۔ اللہ تعالیٰ کو اپنی قدرت اور عظمت ظاہر کرنی تھی، اس لیے اصنام پرستوں کو شکست ہوئی اور اللہ تعالیٰ کے پرستاروں کو فتح ملی۔ میری بیٹی، تم نے یہ بھی دیکھ لیا کہ غازی سلطان محمود نے گرز مار کر سومناتھ کے ٹکڑے اڑا دیے۔ اگر سومناتھ خدا ہوتا تو اس کے ٹکڑے نہ ہو جاتے، بلکہ وہ خود سلطان محمود کے ٹکڑے کر ڈالتا، لیکن وہ تو پتھر کا بے جان اور بے حس مجسمہ تھا، ٹوٹ کر رہ گیا۔ اسی طرح سارے بتوں کی حیثیت ہے، بت خدا نہیں ہوتے، نہ خدا کی صورت کے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کو تو ان لوگوں نے آج تک دیکھا ہی نہیں جنہوں نے یہ مورتیاں بنائی ہیں۔ نشابہ، اللہ تعالیٰ محض ایک نور ہے، ایسا لطیف اور دلکش نور ہے جسے دیکھنے کی آنکھ تاب نہیں لا سکتی۔ وہ ہر وقت اور ہر جگہ موجود رہتا ہے، نہ وہ سوتا ہے نہ آرام کرتا ہے، نہ ان باتوں کی اسے ضرورت ہے۔ وہی پرستش کے قابل ہے، مسلمان اسی کو پوجتے ہیں۔ میری بیٹی، کیا تو سمجھ گئی ہے؟ کیا تیرے شکوک رفع ہو گئے ہیں؟ ہاں، میں سمجھ گئی ہوں۔ اب میری آنکھوں سے غفلت کا پردہ اٹھ گیا ہے۔ سوچتی ہوں یہ باتیں پہلے سے میری سمجھ میں کیوں نہ آئی؟ اس لیے کہ کسی نے تجھے سمجھایا نہیں۔ تو نے ان لوگوں میں پرورش پائی جو عقل رکھتے ہوئے بھی بے عقل تھے، بینائی رکھتے ہوئے بھی اندھے تھے، کفر و شرک کی بیماری میں مبتلا تھے۔ یہ انسانیت کا خاصہ ہے کہ جو جس حالت میں رہتا ہے دوسروں کو بھی اسی حالت میں دیکھنا چاہتا ہے۔ لیکن اب تک جو میں بت پرستی کرتی رہی ہوں، اسلام میں ایک یہ بھی خوبی بڑی زبردست ہے کہ توبہ کا دروازہ ہر وقت کھلا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب اس کا بندہ کسی گناہ سے توبہ کر کے اقرار کر لیتا ہے کہ وہ آئندہ اس گناہ کو نہ کرے گا تو اللہ تعالیٰ اسے معاف کر دیتا ہے، اور جو غیر مسلمان ہوتا ہے اس کے پچھلے تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں اور پچھلی ساری برائیاں دور ہو جاتی ہیں۔ وہ ایسا ہی معصوم ہو جاتا ہے جیسے نوزائیدہ بچہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہو۔ اور گنہگاروں کو کیا سزا ملتی ہے ہمیں جان؟ ہندوؤں کا عقیدہ تو یہ ہے کہ انسان مرنے کے بعد اپنے کرموں کے بدلے میں جونے بدلتا رہتا ہے، یعنی کبھی گدھا ہو جاتا ہے، کبھی کتا، کبھی سور بن کر آتا ہے، کبھی سانپ، کبھی جھینگر، کبھی مچھر، اسی طرح جون تبدیل کرتا رہتا ہے، اور اسی طرح سے اس کے برے اعمالوں کی سزا ملتی ہے۔ لیکن اسلام کہتا ہے کہ جنت اور دوزخ دو چیزیں ہیں۔ جن لوگوں نے گناہ نہیں کیا، اللہ تعالیٰ کو معبود سمجھا، نماز پڑھتے اور روزے رکھتے رہے، وہ جنت میں داخل ہوں گے۔ جنت میں بہترین قسم کے محلات، اعلیٰ قسم کے باغات، خوشبودار پھول، خوش ذائقے پھل، شیریں پانی اور بہترین ملبوسات ہوں گے۔ اور جن لوگوں نے گناہ کیے ہیں، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی ہے، وہ دوزخ میں جلیں گے۔ دوزخ آتش خانہ کا نام ہے جس میں آگ کے شعلے بھڑکتے ہوں گے۔ آگ اور لوہے کی بنی ہوئی خوراک کھانے کو، آگ میں کھولتا ہوا بدبودار پانی پینے کو ملے گا۔ نہایت ہی بری جگہ ہے وہ۔ نوشابہ لرز گئی، اس نے کہا، جب تو امی جان مجھے بھی مسلمان کر لو۔ اس کی والدہ خوش ہو گئیں، خوشی سے اس کی آنکھیں چمکنے لگی۔ اس نے کلمہ شہادت پڑھا کر مسلمان کر لیا۔ اس طرح جو لڑکی مسلمان تھی اور جس نے کافروں میں پرورش پائی تھی، پھر مسلمان ہو کر حلقہ بغوش اسلام ہوئی۔ چندر موہنی کا مذہب بھی تبدیل ہو گیا تھا، نام بھی، اور اب لباس بھی۔ اس نے ترکی دوشیزاؤں کا سا لباس پہن لیا تھا۔ صبح کے وقت وہ ہوا خوری کے لیے باغیچے میں جا نکلی۔ وہاں ہارون فوارے کی منڈیر پر بیٹھے قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کر رہے تھے۔ آفتاب بتدریج طلوع ہو رہا تھا، شعائیں باغیچے میں پھیلتی جاتی تھی، شبنم ہلکے بخارات بن بن کر اڑنے لگی تھی۔ نوشابہ یعنی چندر موہنی ان کی پشت کی طرف سروں کے ایک درخت کا سہارا لے کر کھڑی ہو گئی اور نہایت توجہ سے سننے لگی۔ جب تک ہارون پڑھتے رہے وہ کھڑی سنتی رہی۔ جب انہوں نے پڑھنا بند کیا تب وہ قدرے پیچھے ہٹی اور ایک روش پر گھوم کر دوسری طرف اس طرف جا نکلی جس سے دیکھنے والے کو خیال ہو کہ یہ ابھی آئی ہے۔ ہارون دعا مانگ چکے تھے اور فوارے سے برسنے والے پانی کی فوار کو دیکھ رہے تھے۔ اتفاق سے ان کی نظر اٹھ گئی اور انہوں نے اس حور پیکر کو دیکھ لیا۔ ان کے چہرے پر مسرت کی سرخی دوڑ گئی۔ وہ اٹھ کھڑے ہوئے۔ نوشابہ نے دزدیدہ نظروں سے دیکھ لیا، لیکن اس نے اپنی توجہ دوسری ہی طرف رکھی۔ ہارون سوچنے لگے کہ اس کے قریب جا کر اس سے گفتگو کرے یا نہیں۔ وہ ڈرتے تھے کہیں وہ ان کی اس حرکت سے ناخوش نہ ہو جائے۔ روب حسن ایسی چیز ہے کہ وہ صف شکن جو دشمنوں کی صفوں کو الٹ دیتے ہیں، جن کے دل پر بہادر شخص کا بھی مطلق اثر نہ ہوتا تھا، جو راجہ مہاراجہ بادشاہ اور شہنشاہ سے بھی مرعوب نہ ہوتے تھے، ایک معصوم لڑکی سے ڈر رہے تھے۔ آخر کچھ دیر سوچ کر آہستگی سے چلے اور اس سیم تن کے پاس پہنچ کر نہایت عاجزانہ لہجے میں بولے، میری مداخلت بار خاطر تو نہ ہوگی؟ نوشابہ اس طرح چونکہ جیسے ہارون کو اس نے پہلے نہیں دیکھا تھا اور وہ اس وقت دفتن آ گئی ہے۔ اس نے کہا، کون؟ اوہ آپ ہیں۔ ہارون کون کا لفظ سنتے ہی کانپ گئے، مگر جب اس شوق چشم نے کہا اوہ آپ ہیں تو کچھ جان میں جان آئی۔ بولے، ہاں میں ہوں۔
माफ करना, मैं आपकी तन्हाई में मोखिल हूं। आप क्या पढ़ रहे थे? मैं कुरान पाक पढ़ रहा था। क्या आपने सुना है? अब नुशामा समझी कि उससे गलती हो गई है। उसने कहा, शायद आप ही पढ़ रहे थे, मैंने आवाज सुनी थी। तब आप शायद देर से गुलगश्त कर रही हैं। नहीं, कुछ ऐसी ज्यादा देर भी नहीं हुई है। कल का दिन किस कदर मुसरत अफजा था। नुशाबा ने होशरुबा निगाहें उठाकर हारून पर सहरकारी करते हुए पूछा, क्यों? हारून मसूर हो गए थे। नुशाबा की मैं फरोश आंखें दावत मैं नोशी देने लगी थी। वो कुछ वक्फे के बाद संभल कर बोले, इसलिए कि वो राज कल जाहिर हुआ जो आपकी जात से ताल्लुक रखता था। नुशाबा ने किसी कदर मुतबस्सम होकर कहा, आप ही मेरे रिश्तेदार निकले। ये मेरी खुशकिस्मती है, लेकिन क्या आपको वो रिश्ता पसंद है? नुशाबा ने कतई कलाम करते हुए मसनूई बरहमी के साथ कहा, कौन सा रिश्ता? हारून दम बखुद होकर उस हूर वश को देखने लगे। नुशाबा शौकी से मुस्कुराई। हारून को कदरे जुरत हुई। उन्होंने कहा, नुशाबा, वही रिश्ता जो मेरे और आपके बुजुर्गों ने कायम किया। शायद आप यही हुकूमत जिताने मेरे पीछे बागीचे में आए हैं। मेरी ये मजाल नहीं हो सकती कि मैं आप पर हुकूमत जिताऊं, और ये मैं जानता हूं आप राजकुमारी नहीं, तब भी आपका रुतबा मुझसे कहीं ज्यादा बड़ा हुआ है। उन्होंने अफसुर्दा खातिर होकर सर झुका लिया। नुशाबा उन्हें हमदर्दी आमेज नाज भरी चितवन से देखने लगे। हारून ने बगैर उस काफिर अदा की तरफ देखे कहना शुरू किया, मैं पहले ही समझता था, लेकिन कुछ नहीं, मेरी हमाकत है। मुझे अपनी असल और हकीकत देखनी चाहिए नुशाबा। अब उन्होंने नजरें उठाकर नुशाबा को देखा। उसने जल्दी से उनके चेहरे पर से निगाहें हटाकर एक खूबसूरत फूल पर गाड़ दी। हारून ने सिलसिला कलाम जारी रखते हुए कहा, माफ करना, मैंने गुस्ताखाना जुर्रत से काम लिया। आप हैं और मैं एक नाचीज हस्ती, जमाने का कुचला हुआ, बख्त का ठुकराया हुआ। अब मैं कभी ऐसी जुर्रत ना करूंगा। ये कहते ही वो लौटे। नुशाबा का दिल पसीज गया, तबीयत बेचैन हो गई। उसने कहा, शायद आप खफा हो गए। हारून ने रुककर उसके गुलगोना आरिज की तरफ देखते हुए कहा, मैं खफा हो सकता हूं। तब आप जा क्यों रहे हैं? इसलिए कि आपकी नाराजगी का अंदेशा है। हारून ने उसकी आंखों में शरारत की चमक देखी। अब उनका खौफ, उनका मलाल और उनके दिल का अफसुर्दापन सब रुखसत हो गए। उन्होंने उसके करीब पहुंचकर कहा, मैं समझ गया कि आप शोखो शरीर भी हैं। अच्छा, अब आप चाहे जिस कदर बिगड़ लीजिए, लेकिन आप पर असर ना होगा। बिल्कुल भी नहीं। क्यों? इसलिए कि आपकी आंखों ने मुझसे वो राज कह दिया जिसकी मुझे तलाश थी। नुशाबा, मैं उसी वक्त से आपका, देखिए बहकिए नहीं, आपकी मैं फरोश आंखें मैं नोश करा रही हैं। फिर बताइए, अगर बहकू नहीं, अगर मदहोश ना हो जाऊं तो क्या हूं? नुशाबा शर्मा गई, उसकी हसीन निगाहें झुक गई। हारून ने फिर कहा, नुशाबा, आप मेरे ख्वाबों में आती रही हैं। आपने मेरा चैन लूट लिया है। आपने, नुशाबा ने शर्मीले लहजे में कहा, बस कीजिए, मैं ऐसी बातें सुनना पसंद नहीं करती। अब मैं भी ना कहूंगा, जो कुछ मुझे कहना था कह दिया। क्या मैं कुछ पूछ सकता हूं? शौक से। आपको किसने छुपा दिया था? नुशाबा बेसाख्ता हंस पड़ी। उसने कहा, छुपाया नहीं था, बल्कि कैद कर दिया था। हंसने से उसके गुलाबी रुखसार तेज शहाबी हो गए थे और दूरे दंदान की चमक से तमाम चेहरे पर एक अजीब नूर की रो दौड़ गई थी। हारून ने कहा, किसने गुस्ताखी की थी? सुखदेव ने, लेकिन चंद ही रोज के बाद सुखदेव से मोहन सिंह ने छुड़ा लिया। उसने भी कैद ही रखा। गालिबन उसका मंशा ये था कि मुझे सुखदेव के हवाले उस वक्त करे जब सुखदेव की बहन कामनी की शादी उसके साथ कर दी जाए। मालूम होता है वो उससे मोहब्बत करता था। अब जो कुछ भी समझे, इंशाअल्लाह ताला इन दोनों से इंतकाम लिया जाएगा। लेकिन कामनी मोहन से नफरत करती है, और इसके अलावा मैं समझती हूँ कि वो किसी और को चाहती है। परवाह ना कीजिए, वो जिसे चाहती है उसे उसकी मुतलिक भी। नुशाबा ने कतई कलाम करते हुए कहा, तब वो आप ही हैं। नुशाबा, कल शाम के वक्त उसने मुझसे इजहार मोहब्बत किया था, लेकिन जब मैंने खुश्क जवाब दिया तो मायूस होकर चली गई। मुझे भी ये शुबा था। नुशाबा ने शर्माकर खूबसूरत सर झुका लिया। हारून ने कहा, वाह वाह, आप शर्मा गई, जरा ऊपर देखिए। नुशाबा ने आहिस्ता आहिस्ता सर उठाकर हारून को देखा और मुस्कुराई। हारून भी मुस्कुराए। निगाहों ने एक दूसरे के जज्बात की तर्जुमानी कर दी। गाजी सुल्तान महमूद को और हर मुसलमान को सोमनाथ फतह हो जाने से बड़ी मुसरत हुई। मुसलमान उस जन्नत-ए-ज़ार मकाम में फैले हुए थे। निहायत सरसब्ज़ो शादाब वादी थी। जमीन पर मखमल जैसा नर्म मलाइम सब्ज रंग का फर्श बिछा हुआ था। कहीं कहीं उसमें गुलपोश कतात थे। खुश रंग फूलों के तख्ते दूर तक फैले जाते थे और ऐसे इतरबेज थे कि तमाम मैदान में उनकी बू बहकती रहती थी। दरियाए ओमान का पानी निहायत शीरीं था। समंदर का नीलगू पानी हद निगाह तक फैला हुआ था। सुल्तान महमूद और मुसलमान कभी कभी कश्तियों में बैठकर दूर तक सैर करने निकल जाते।
سلطان محمود کو معلوم ہوا کہ جزیرہ سرندیپ اور پیگو دو مقامات اس سے بھی زیادہ سرسبز و شاداب ہیں اور وہاں سونے اور جواہرات کی کانیں ہیں۔ سلطان محمود کو سومنات کا خطہ ایسا پسند آیا کہ اسے دارالخلافہ بنانے پر تیار ہو گئے اور قصد یہ کیا کہ جہازوں کا بیڑا تیار کر کے لنک اور پیگو بھی فتح کر ڈالیں، مگر ان کے مشیروں نے عرض کیا کہ خراسان اور غزنی کو چھوڑ کر اس جگہ کو دارالسلطنت قرار دینا مصلحت نہیں۔ سلطان محمود نے اس بات کو مان لیا اور مراجعات کی تیاری ہونے لگی، لیکن چونکہ سومنات کا تخت خالی ہو گیا تھا اس لیے وہاں کسی کو راجہ مقرر کرنا ضروری تھا۔ چنانچہ سومنات کے معزز ہندوؤں سے مشورہ کیا گیا تو انہوں نے کہا، اس ملک میں داب شلیم کا حسب نسب سب سے اچھا ہے، ان میں سے ایک شخص یہاں ریاضت میں مشغول رہتا ہے، اگر اس کو یہ سلطنت دے دی جائے تو مناسب ہے۔ بعض ہندوؤں نے اس کی سخت مخالفت کی اور کہا کہ وہ داب شلیم بڑا مکار اور تندخو ہے، اس کی ریاضت ریاکاری کی ہے، اس نے پہلے بھی ایک مرتبہ ملک لینے کی کوشش کی تھی لیکن جب ناکام رہا تو ریاضت کا روپ بھر کر بیٹھا ہے۔ بلکہ ایک اور داب شلیم ہے جو عاقل و فرزانہ، رحم دل اور نرم طبیعت ہے، اسے اگر حکمران بنا دیا جائے تو ملک میں امن و امان رہے گا۔ چنانچہ سلطان محمود نے اس داب شلیم کو طلب کیا، وہ کہیں دور رہتا تھا، اس کے آنے میں کئی دن لگ گئے۔ جب وہ آیا اور سلطان محمود نے اسے دیکھا تو پسند کیا، اس سے اطاعت گزاری اور ادائے باج کا اقرار کر کے تخت نشین کر دیا۔ جب سلطان محمود نے واپسی کا قصد کیا تو اس داب شلیم نے کہا، آپ تو تشریف لے جا رہے ہیں لیکن جو داب شلیم ریاکاری کی ریاضت میں مشغول ہے وہ اس قدر چالاک ہے اور مجھ سے اس درجہ دشمنی رکھتا ہے کہ میں اس کی طرف سے امن میں نہیں رہ سکتا۔ حضور کے چلے جاتے ہی وہ مجھ پر یلغار کرے گا اور مجھ سے ملک چھین لے گا، اس لیے فی الحال اسے اپنے ساتھ لیتے جائیے اور میں اسے قید کرنے کے لیے جب ایسا قید خانہ تعمیر کر لوں گا جیسا ہم لوگوں میں دستور ہے تب اسے بلا کر اس میں قید کر دوں گا۔ سلطان محمود نے درخواست منظور کر لی اور ریاکار ریاضت کش داب شلیم کو حراست میں لے کر اپنے ساتھ لے لیا۔ اب سلطان محمود نے مال غنیمت کا اندازہ کرایا۔ جوہریوں نے کئی روز کی جانچ پڑتال کے بعد اس کی قیمت کم سے کم 10 کروڑ روپیہ اندازہ کی۔ اتنی دولت سلطان محمود کو اب تک کسی مہم میں ہاتھ نہ آئی تھی۔ سلطان محمود نے چلتے وقت سومنات بدھ کے 4 بڑے ٹکڑے بھی ساتھ لے لیے اور ان میں سے 2 مدینہ منورہ بھیج دیے اور 2 اپنے ساتھ غزنی لے گئے۔ ان میں سے ایک جامع مسجد کے سامنے اور دوسرا دیوان عام کے دروازے پر ڈلوا دیے۔ شکیب ارسلان کو فوج میں وہی عہدہ دے دیا جو کسی زمانے میں انہیں دیا ہوا تھا۔ ہارون کو ترقی دی اور انہیں مشیران خاص کے زمرے میں شامل کر لیا۔ برہان کو بھی ترقی دی گئی اور وہ بھی بڑے عہدے پر پہنچ گئے۔ التونتاش، امیر علی خوشاوند اور حاجی والی کے مدارج بھی بڑھا دیے گئے اور دوسرے چھوٹے بڑے افسروں کو بھی ترقیاں دی گئی۔ بعض ان مجاہدوں کو جنہوں نے اس مہم میں نہایت جیداری اور دلیری سے جاں فروشی کی تھی افسری کے عہدے دے دیے گئے۔ ان سب لوگوں کو مال غنیمت میں سے حسب مدارج حصہ دیا گیا اور سب فوجی غنی ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی تنگ دستی اور محتاجی دور کر دی اور ہر شخص متمول ہو گیا۔ سلطان محمود نے مراجات سے قبل شکیب ارسلان کی بیٹی نوشابہ کی شادی ہارون کے ساتھ کر دینے کی تحریک کی۔ شکیب ارسلان کو ان دونوں کی محبت کا حال معلوم تھا، وہ تیار ہو گئے، چنانچہ شادی کی تاریخ مقرر کر دی گئی۔ ہارون نے ذات ہمایوں سے برہان کی شادی انیسہ سے کر دینے کی استدعا کی۔ سلطان محمود نے التونتاش کو اس بات پر آمادہ کر کے اس کے عقد کی تاریخ بھی مقرر کرا دی۔ جس عرصے میں داب شلیم طلب کیا گیا اور سلطان محمود کو سومنات میں قیام کرنا پڑا، اس عرصے میں شادیوں کی تاریخ آ گئی اور ہارون کی شادی نوشابہ سے اور برہان کی انیسہ سے ہو گئی۔ سلطان محمود نے نوشابہ اور انیسہ کو نہایت بیش بہا جواہرات کے ہار اور نہایت قیمتی سونے کے مرصع با جواہرات دیے۔ شب عروسی کو جب نوشابہ کو دلہن بنایا گیا اور ریشمی ملبوسات اور تمام زیورات پہنائے گئے تو وہ حور نژاد معلوم ہونے لگی۔ اس کا چہرہ زیورات کی زو سے ایسا چمکا تھا کہ اس کی طرف نظر بھر کر دیکھنا دشوار ہو گیا۔ اس کے مصفہ عارض سے بجلیاں خارج ہونے لگی، آنکھوں میں ایسی چمک آ گئی کہ ان سے نظریں چار کرنا مشکل ہو گیا۔ رخسار آتش گل کی طرح دمک اٹھے، گوری پیشانی چاند کی طرح روشن ہو گئی۔ جب ہارون نے اسے اس عالم میں دیکھا تو ان کی نظریں خیرہ ہو گئی، وہ اس پیکر حسن و ناز کو دیکھتے رہ گئے۔ نوشابہ نے شرمگی نگاہوں سے انہیں دیکھ کر دریافت کیا، کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ ہارون نے سنبھل کر جواب دیا، صنعت خداوندی کا بہترین نمونہ دیکھ رہا ہوں۔ نوشابہ نے حیا پرور شرمیلی نگاہوں سے ہارون کو دیکھ کر مسکراتے ہوئے کہا، آپ صنم پرست ہو گئے؟ صنم پرست نہیں، حسن پرست ضرور ہو گیا ہوں نوشابہ۔ مجھے خوف ہے کہیں تمہیں کسی کی نظر نہ لگ جائے، اگر میرا بس ہو تو تمہیں آنکھوں میں چھپا لوں اور نہ میں دیکھوں اور نہ کسی کو دیکھنے دوں۔ یہ کہہ کر ہارون اس حور وش کی طرف بڑھے۔ نوشابہ نے مسکرا کر کہا، معاف کیجیے، اس وقت آپ کے چتون سے کچھ شرارت ظاہر ہو رہی ہے، مگر شوخ و شریر تو تم ہو نوشابہ، میں سیدھا سادہ مسلمان ہوں، شرارت کیا جانوں۔ ہاں تم کافرہ نہیں کافر ادا ہو، آپ ایک مسلم لڑکی کی توہین کر رہے ہیں، قصور ہوا معاف کر دیجیے۔
ہارون نے یہ فکرہ نوشابہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا تھا۔ نوشابہ شرما گئی، اس کی حیا بھی ایمان شکن تھی۔ ہارون اس کی طرف جھکے، وہ پیچھے ہٹ گئی اور مسکرانے لگی۔ اس کے متبسم ہونے سے کمرہ منور ہو گیا اور ہارون سحر زدہ ہو کر رہ گئے۔ ہارون کے عقد کے تیسرے روز برہان کی شادی انیسہ سے ہو گئی۔ غرض کہ ان دونوں جوڑوں کا عقد ہو گیا اور چند روز کے بعد سلطان محمود نے مراجعت کی۔ چونکہ انلواڑہ کے مہاراجہ پرم دیو نے سومناتھ کے مہاراجہ کی مدد کر کے سلطانی لشکر کو نقصان پہنچایا تھا، اس لیے واپسی میں سلطان محمود نے انلواڑہ پر حملہ کر دیا۔ پرم دیو انلواڑہ سے بھاگ کر گندابا کے قلعے میں پناہ گیر ہوا۔ یہ قلعہ سمندر میں ایک چھوٹے سے ٹاپو پر واقع تھا۔ غازی سلطان محمود نے ہارون اور شکیب ارسلان کو لشکر دے کر اس کے تعاقب میں بھیجا۔ ان دونوں نے قلعہ فتح کر لیا، لیکن پرم دیو وہاں سے بھی بھاگ گیا اور ہاتھ نہ آیا۔ سلطانی لشکر واپس لوٹ آیا۔ چونکہ برسات کا موسم شروع ہو گیا تھا، اس لیے سلطان محمود نے انلواڑہ میں ہی قیام کیا۔ واپسی مشکل ہو گئی تھی، کثرت بارہ کی وجہ سے ندی نالے اور دریا چڑھ گئے تھے۔ جب برسات کا موسم گزر گیا اور دریا پایاب ہو گئے، تب سلطان محمود نے مراجعت کی۔ چونکہ سلطان محمود کو اندیشہ تھا کہ واپسی میں ہندوستان کے دوسرے راجہ مہاراجہ اس کی مزاحمت نہ کریں، اس لیے وہ جس راستے سے آئے تھے اس سے واپس نہ گئے، بلکہ سندھ کے بیابان اور ریگستان کی راہ سے روانہ ہوئے۔ انہوں نے ایک رہبر ساتھ لے لیا تھا۔ یہ رہبر سومناتھ کا پجاری تھا۔ وہ قصداً سلطان محمود کو ایسے راستے سے لے گیا جو بیابان تھا اور جہاں پانی نایاب تھا۔ جب سلطان محمود نے اس سے پوچھا کہ پانی کہاں ملے گا تو اس نے کہا، بھول جاؤ پانی کو، میں نے ایسے خشک بیابان میں تمہیں لا ڈالا ہے کہ پانی ہی پانی پکارتے ہوئے مر جاؤ گے۔ میں سومناتھ کا پجاری ہوں اور تم سے انتقام لینے کے لیے میں نے ایسا کیا ہے۔ سلطان محمود نے اسی جگہ رہبر کو قتل کرا دیا اور پانی کی تلاش شروع کی، لیکن پانی نہ ملا اور بہت سے آدمی پیاسے مر گئے۔ آخر اللہ اللہ کر کے پانی ملا۔ لشکر سیراب ہوا تو ملتان کی راہ سے سلطان محمود معال خیر غزنی پہنچ گئے۔ یہ تھی وہ 16ویں مہم جو آج بھی یادگار زمانہ ہے۔ دوستو، امید ہے کہ آپ کو سلطان محمود غزنوی کی یہ داستان پسند آئی ہوگی۔ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اس ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا، اور مزید ایسی تاریخی داستان سننے کے لیے ڈیجیٹل اردو لائبریری چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں موجود بیل کے بٹن کو دبا دیجیے گا تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ والسلام، اللہ نگہبان۔